السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم لك الحمد كما أنت أهله، وصل على محمد كما أنت أهله، وفل بنا ما أنت أهله، فإنك أنت أهل التقوى وأهل المغفرة. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك، وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم صل على محمد كما تحب وترضى له. ایک درویش فقرا کی محفل میں بیٹھے ہوئے تھے. ایک سائل نے ان سے سوال کیا کہ حضرت یہ بتائیں کہ ہمیں کیسے پتہ چلے کہ اللہ کی بارگاہ میں ہمارا کیا مقام ہے. ہمیں کیسے پتہ چلے کہ اللہ کی بارگاہ میں ہمارا کیا مقام ہے؟ شیخ نے سکوت فرمایا اور فرمانے لگے، اس کا تو بالکل ہی سادہ سا ایک فارمولا ہے اور سادہ سی ایک کسوٹی ہے، اور وہ یہ ہے کہ تو یہ دیکھ کہ دنیا میں، زمین میں اللہ نے تجھے کن کاموں پہ لگا دیا ہے اور تیرا انتخاب کن کاموں کے لیے کیا ہے. کیا تو سارا دن خیر کا لکھنے والا، خیر کا پھیلانے والا، آسانیاں کا لکھنے والا، آسانیوں کو پھیلانے والا؟ تجھے اللہ نے کن کاموں پہ لگا دیا؟ جن کاموں پہ تو لگا ہے، عرشوں پہ تو انہی دفتروں میں لکھا جا رہا، انہی رجسٹروں میں اور انہی کھاتوں میں اور انہی فہرست میں تو لکھا جا رہا، اور اوپر بھی تیرا مقام یہی ہے جو دنیا میں اور زمین میں ہے، اوپر بھی یہی مقام. ہم یہ دیکھیں کہ ہم سارا دن کیا سوچتے ہیں، ہماری سوچ کیا ہے، ہماری سوچ تلتی ہے، اور اس سوچ کی خبر لوگوں کو پتہ نہیں چلتی. میں آپ کو میٹھے لہجے میں بھائی کہوں، مرحبا کہوں، ویلکم کہوں، ویلکم، اور اندر آپ کے لیے میں نفرت کا، کینے کا، بغض کا جذبہ ہو، آپ کو پتہ نہیں چلے گا پھر اللہ کے ہاں میں تل رہا ہوں، اللہ کے ہاں میری سوچ تل رہی ہے، میرا جذبہ تل رہا ہے، آپ کے ساتھ میں کیا چاہ رہا ہوں یہ چیز تل رہی ہے، اور بہت زیادہ تل رہی ہے. میں سارا دن اللہ کے رجسٹر میں کن لفظوں میں لکھا جاتا ہوں؟ رب کا ایک رجسٹر ہے جس کی تول بڑی باریک ہے، مثقال ذرۃ خیر یرا، ایک ذرہ، ایٹم، ایک ذرہ چھوٹا سا، وہ بھی لکھا جا رہا ہے. مثقال ذرۃ شر یرا، چھوٹا سا ذرہ، وہ بھی لکھا جا رہا. اور میرے رب قرآن میں کہتے ہیں، میں تمہاری آنکھوں کی خیانتیں جانتا ہوں، تمہارے دل کی سوچوں اور جذبوں کو جانتا ہوں، لکھا جا رہا. میں آپ کے سامنے ایک روپ ہے میرا، اس روپ میں ممبر اور تسبیح خانے میں بیٹھا ہوں. ایک یہ روپ ہے، ایک میرا اندر کا روپ ہے، وہ کتا ہے، وہ خنزیر ہے، وہ بندر ہے، وہ حیوان ہے یا انسان ہے، وہ کیا ہے؟ میں آپ کو دھوکہ دے سکتا ہوں پر رب کو نہیں دے سکتا. یہ ہماری ایک سوچ ہے جو ہر پل ہر سانس تل رہی ہے، ہمارے جذبے تل رہے ہیں، ہمارے قدم تل رہے ہیں اللہ کی تول میں، اور اللہ کی تول بڑی حساس ہے، بڑی حساس. سونار جو زرگر ہوتا ہے، اس کے پاس جو حساس ترازو ہوتا ہے، الیکٹرانکس جو ترازو ہوتا ہے، پہلے پنکھا بند کرتا ہے، پھر اس میں ترازو تولتا ہے کہ ہوا کا وزن لگنا شروع ہو جاتا ہے. ہوا سے
ہوا سے جو ہوا ٹکرا رہی ہوتی ہے اس کا بھی ایک وزن ہوتا ہے، اور وہ وزن بڑھ رہا یا کم ہو رہا، پہلے وہ پنکھا بند کرتا ہے۔ میرے رب کا ترازو اس سے کہیں زیادہ باریک ہے، حساس ہے، اور میرے رب کا ترازو کہیں اس سے زیادہ جانچ پڑتال کرنے والا ہے۔ ہم میں سے ہر شخص کی ایک اوپر بولی لگی ہے اور اوپر ایک نام لکھا ہے۔ تھانے میں نا بستہ بے ہوتا ہے، بستہ اے ہوتے، کوئی بستے ہوتے ہیں۔ یہ کس بستے کا مجرم ہے؟ علاقے کے مجرم، کریمنل لوگ، چور، ڈاکو، لٹیرے، ٹھگ، بدماش، یا معاون چٹی دلال، ان کے باقاعدہ نام لکھے ہوئے ہوتے ہیں تھانے میں۔ یہ کسی تھانے دار سے پوچھئے گا، وہ نام لکھے ہوئے ہوتے ہیں۔ اگر کوئی دوسرا تھانے دار آ کے چارج سنبھالتا ہے تو بس اسی کو بستے کو چیک کر لیتا ہے، سمجھ آ جاتی ہے کہ یہاں کی ترتیب کیا ہے، یہاں کی روٹین کیا ہے۔ ہم اللہ کے عرشوں میں کس بستے میں لکھے ہوئے ہیں؟ دنیا میں شرفا، با اخلاق، با مروت، با سلیقہ، با حیا، نیک، متقی، اللہ کی بارگاہ میں کون سے بستے میں ہمیں لکھا گیا ہے؟ یہ کوئی خبر نہیں۔ اور مرنے سے پہلے مجھ جیسا بندہ جس کی طرف انگلیاں اٹھتی ہوں، وہ دیکھیں حکیم صاحب، حضرت صاحب، فلاں صاحب جا رہے، وہ بندہ تو ویسے ہی دعویٰ نہیں کر سکتا کہ میں مخلص ہوں، میں نیک ہوں، میری نیت ٹھیک ہے۔ وہ تو ویسے ہی دعویٰ نہیں کر سکتا، ویسے ہی نہیں کر سکتا۔ کیوں؟ اس کی ایک وجہ ہے، یہ کرسی ایسی چیز ہے جو اندر اندر بیٹھے بیٹھے بندے کو ایسا کر دیتی ہے کہ ظاہر اور ہوتا ہے، اندر اور ہوتا ہے۔ اور یہ کرسی پہ بیٹھنے والے اگر پار اتر جائیں، یہ دنیا کے کامیاب ترین لوگ ہوں گے۔ جھاڑو دینے والے کو کس نے پوچھنا ہے؟ چھاپڑی لگانے والے کو کس نے پوچھنا ہے؟ عام چھوٹے سے پیشے کرنے والے کو کس نے پوچھنا ہے؟ اس کو تو شاید کوئی سلام کر لے، بڑی بات ہے، اور وہ کسی کو سلام کرے، اس کا جواب دیتے، تو بڑی بات ہے۔ یہ تو بہت جلد پار اتر جائیں گے، ایک پل میں ان کو کلمہ نصیب ہوگا، اللہ کہے گا دنیا میں تھوڑی، چلو اس نے تھوڑی دنیا میں کفایت کی، اس کی تھوڑی نیکیوں کو کر کو، اچھا کوئی بات نہیں، کوئی بات نہیں، کھانا پوری کرو، چل بابا سٹیم، چل جاؤ۔ اس کو کس نے پوچھنا ہے؟ پوچھ تو اس شخص کی ہوگی جس کی طرف انگلیاں اٹھتی ہیں۔ کوئی مغرور کہتا ہے، کوئی مصروفیت کی وجہ سے مجبور کہتا ہے، کوئی مخلص کہتا ہے، کوئی منافق کہتا ہے، ریاکار، شہرت کا رسیا اور شہرت کا چاہنے والا اور شہرت کا متلاشی۔ بس میں آپ یہ دیکھیں کہ اللہ کے ہاں ہم کس تول میں تولے جا رہے ہیں۔ بڑی تول، بڑی مشکل ہے، اور اس کے تول میں جس کو عدل کی تول کہتے ہیں، اگر کوئی پورا ہو جائے تو بڑا خوش قسمت ہے، اور ورنہ تو بس فضل ہی ہے، اس کا کرم ہی ہے۔ عدل کریں تا تھر تھر کمبن، اور اگر تو عدل کرے تو بھری لوگ کانپ جائیں گے اور لوگ لرز جائیں گے، اور فضل کرے تو مولا پھر مجھ جیسے منہ کالے بھی بخشے جائیں گے۔ ہر لمحہ ہر سانس ہمارے اندر ایک جذبہ ہو، ہر لمحہ ہر سانس ہمارے اندر ایک سوچ ہو، اور اسی جذبے اور سوچ کے تحت ہماری صبح ہو رہی ہے اور ہماری شام ہو رہی ہو، کہ ہم کس ترازو کے ساتھ تولے جا رہے ہیں۔ ایک جذبہ ہے، یہ ایک سوچ ہے۔ یہ ایک جذبہ ہے، سوچ ہے۔ اب آپ میری طرف دیکھیں، کیا کبھی ہم نے اپنی نماز میں بھی یہ سوچا کہ ہماری نماز کتنے گرام تولی گئی ہے؟ میرے رب کو 1000 گرام مطلوب ہے، 1000 گرام سے کم بھی ہوا تو نمبر کٹ جائیں گے، لیکن ہم نے کبھی یہ سوچا کہ ہماری نماز کتنے فیصد پہ، کتنی طاقت پہ تولی جا رہی ہے؟ ہمارے یہ بول جو ہیں، ہماری سوچیں اور ہمارے جذبے،
یہ کس انداز میں اللہ کی بارگاہ میں تولے جا رہے ہیں؟ ابراہیم بن آدم رحمت اللہ علیہ بیٹھے تھے، ایک دم روشنی ہوئی اور نور پھیلا، تجلی پھیلی، تو دو فرشتے آ گئے، اور دو فرشتے آئے اور آ کے نام لکھنے لگے. اس نے کہا اللہ کے دوستوں کے نام کون ہیں؟ انہیں کہا اللہ کے دوست آج کے دور میں یہ ہیں، اس دور میں اللہ کے دوست یہ ہیں جو صاحب کمال ہستیاں ہیں، با کمال ہستیاں، با کمال درویش ہیں، وہ یہ ہیں، یہ ہیں، یہ ہیں، یہ ہیں. وہ لکھنا شروع ہو گئے، لکھتے گئے. ابراہیم بن آدم رحمۃ اللہ علیہ نے پوچھا کہ میرا بھی کہیں نام ہے؟ انہوں نے کہا آپ کا نام تو کہیں نہیں. انہوں نے کہا اچھا، اب ایسا کریں کہ اگر کہیں آپ کی جگہ ہو تو یہ لکھ دیں، میں اللہ کے دوستوں سے محبت کرتا ہوں، میں ان لوگوں سے محبت کرتا ہوں. اور وہ جب محبت کرنے والوں میں لکھ دیں، اللہم انی اسألک حبا، اے مولا میں تجھ سے تیری محبت کا سوال کرتا ہوں. میں یہ میں حدیث مبارکہ عرض کر رہا ہوں اور مسنون دعا ہے، اے اللہ میں تجھ سے تیری محبت کا سوال کرتا ہوں اور ان لوگوں کی محبت کا سوال کرتا ہوں جن سے تو محبت کرتا ہے، اولیاء، صالحین، متقین، مرشد کی محبت، عشق. اے اللہ میں تجھ سے تیری محبت کا سوال کرتا ہوں، اللہ کے حبیب جیسی پاکیزہ پر نور ہستی. یہ فرما رہے ہیں کہ اللہ میں تجھ سے تیری محبت کا سوال کرتا ہوں اور ان لوگوں کی محبت کا سوال کرتا ہوں جو تجھ سے محبت کرتے ہیں. کمال ہے. نہ میں پونکاں، نہ میں ٹونکاں، نہ میں شور مچاواں، نیکاں دے لڑ لگ کے میں بھی شاید بخشا جاواں. نیکاں دے لڑ لگ کے میں بھی شاید بخشا جاؤں. ہماری نسبتیں کیا ہیں اور کتنی عظیم نسبتیں ہیں، ہم کتنی عظیم نسبتیں لے کے چل رہے ہیں، ہمیں تو خبر ہی نہیں ہے. بازار میں نمازی، حاجی، نیک، ٹھیک ہے، اچھے، برے، ایک نمبر، دو نمبر، بازار میں جتنے بھی لوگ ہوں گے وہ سارے کے سارے وہ ہوں گے جن کو آپ ایک نظر سے دیکھیں گے نا، کوئی کہے کہ آپ میں سے کوئی یہ نہیں کہے گا یہ نمازی ہے، انہیں کہ سب بازار والے ہیں، بھیڑ ہے، گتھم گتھا لوگ ہوئے پڑے، کوئی ادھر جا رہا، کوئی 1% کسی کے بارے میں آپ نہیں کہیں گے یہ نمازی ہے، یہ سید ہے، یہ مرشد ہے، یہ شیخ ہے، یہ درویش ہے، کچھ بھی نہیں. اب ایک لفظ استعمال کریں گے، وہ لفظ یہ ہوگا کہ بھیڑ ہے یا کچھ لوگ جمع ہیں. وہی لوگ سارے کے سارے مسجد میں آ کے بیٹھ جائیں، ایک نظر کہتے ہیں نمازی ہیں، کچھ نہیں پوچھیں گے ان میں نیک بدکار، اچھے برے، مخلص منافق، کچھ بھی نہیں. ایک نظر دیکھتے ہی کہیں گے نمازی بیٹھے ہیں، ایک نظر دیکھتے ہی حج میں جانے والوں ساروں کو کہتے ہیں حاجی ہیں سارے. کچھ نسبتیں ایسے ہوتی ہیں، کچھ نسبتیں جن نسبتوں کے ساتھ ہماری کچھ قیمت لگ جاتی ہے، ورنہ اپنے اعتبار میں ہم کچھ نہیں ہیں. گندم کے ڈھیر میں کنکر بھی گندم کے بھاؤ بک جاتا ہے اگر گندم کے ڈھیر کے ساتھ ملا وہ ہو، اور گندم کے ڈھیر میں تنکا بھی، بھوسا بھی، اور گھن بھی، کیڑا بھی، گھن جو گندم کو کھاتا ہے، جو سنڈی گندم کو کھاتی ہے وہ بھی گندم کے بھاؤ تل جاتی ہے، اور جب چھانٹی ہوتی ہے پھر معاملہ اور ہوتا ہے. وَامْتَازُوا الْيَوْمَ أَيُّهَا الْمُجْرِمُونَ، میرا اللہ کہے گا آج کے دن چھانٹی کرو، قیامت کے دن مجرموں کو علیحدہ کر دو، میرے دوستوں کو علیحدہ کر دو، چھانٹی کرو.
لیکن ایک عجیب اس چھانٹی میں فائدہ ہوگا. ایک انوکھی بات بتاؤں، ایک انوکھی بات. جس دن فرمایا جائے گا نا کہ میرے مجرموں کی چھانٹی کر دو اور میرے مجرموں کو علیحدہ کر دو، یہ فرمایا جائے گا، کچھ لوگ ایسے ہوں گے جو ایسی مجالس میں اٹھے بیٹھے ہوں گے، ایسے اللہ والوں کے ساتھ اٹھے بیٹھے ہوں گے، ایسے تسبیح خانے میں کہیں لوگوں میں اٹھے بیٹھے ہوں گے، وہ ایک دوسرے سے شناسا ہوں گے، اور ان میں ایک نمبر تو ادھر جا رہے ہیں اور دو نمبر ادھر جا رہے ہیں. کہتے تھے دنیا میں تو اکٹھے رہے تھے، اب آخرت میں جدا ہو رہے، اللہ سے میری سفارش نہیں کرتا. حاجی سفارش کرے گا، حدیث میں آتا ہے حافظ قرآن سفارش کرے گا، میرے کملی والے نے فرمایا، آقا کا فرمان ہے. نمازی سفارش کرے گا، میرے مدینے والے کا فرمان ہے. اور یہ سنگت، یہ دوست، یہ ایک دوسرے سے ملنے والے، یہ ایک سفارش کریں گے. ایک پل میں جب اللہ پاک فرمائیں گے نا قیامت کے دن، وامتاز الیوم ایہا المجرمون، آج کے دن مجرم علیحدہ ہو جائیں، میرے دوست علیحدہ ہو جائیں، ایک پل میں ایسے چھانٹی ہو جائے، ایک پل میں. اصحاب الشمال، اصحاب الیمین، اصحاب الشمال، اصحاب الیمین جنت میں جانے والے، اصحاب الشمال وہ جن کے بارے میں خطرناک معاملہ تھا. قرآن کے الفاظ بیان کر رہا ہوں، ایک پل میں چھانٹی ہو جائے، ایک پل میں چھانٹی ہو جائے. اب یہ جو لوگ ہوں گے نا، جو اصحاب الیمین ہوں گے، جو نیک صالحین ہوں گے، جو جنت کے حقدار ہوں گے، یہ کھڑے ہوں گے اور مطمئن، یا ایتہا النفس المطمئن، یہ مطمئن ہوں گے، بالکل مطمئن. اور یہ جو بیچارے چھانٹی ہو گئے، پریشان ہوں گے. اب یہ ان سے ایک سوال کریں گے. یہ ساری باتیں میں آپ کو ایک بات کہتا ہوں، میں وظیفے بناتا نہیں ہوں، بتاتا ہوں. میں باتیں بناتا نہیں ہوں، بتاتا ہوں. ان کے حوالے، ریفرنس قرآن اور حدیث اور تفسیر میں ہوتے ہیں. ان کے وظائف کے حوالے قرآن، حدیث اور تفسیر میں ہوتے ہیں. اب کسی کو اگر وہاں سے نظر نہیں گئی تو وہ اس کی اپنی کمی ہے. اپنے مطالعے کو وسیع کرے، ڈیپ کرے، گہرا کرے اسٹڈی کو. اب یہ جنت والے نا ایک طرح سے دیکھ کے کہیں گے، دنیا میں آپ اکٹھے تھے، آج چھوڑ گئے، کہتا تھا کہ ساتھ جئیں گے ساتھ مریں گے، چھوڑ گئے، یہ کیا، ہمیں آج کیوں چھوڑ دیا؟ اللہ سے ہماری سفارش کریں، درخواست کریں گے کہ اللہ سے ہماری سفارش تو کریں. یہ لوگ اللہ کے سامنے سفارش کریں گے، مولا دنیا میں ہمارے ساتھ اکٹھے تھے، ہماری دوستی تھی، یہ اور بات ہے کہ ہم نے وہ عمل کیے جو یہ عمل نہ کر سکے، ہم نے وہ معاملات کیے جو یہ معاملات نہ کر سکے، ہم نے وہ نیکیاں کی جو یہ نہ کر سکے. آج ہم بہت کامیابیوں میں، ہمیشہ ہمیشہ کی جنت میں ہیں، یہ ہمیشہ ہمیشہ کی جہنم کے حقدار ہیں، مولا ان کے ساتھ کرم کر دے. تو اللہ پاک جل شانہ ان لوگوں کے ساتھ اتنی شان کریمی فرمائیں گے، جن کو اللہ نے جنت کا حقدار فرمایا ہے، کہ ان کی وجہ سے ان کو بھی اللہ پاک. اس پہ یہ کہا کہ نہ میں پونکا، کتے نے کہا تھا نا، اصحاب کاف کے کتے نے، کہ جب وہ کتا بھونک رہا تھا اور اصحاب کاف جا رہے تھے، تو اس کتے کے بھونکنے پہ اصحاب کاف نے انہیں کہا کہ ان، اصل میں ایک دھوبی کا کتا تھا اور ایک جگہ ہے روایت میں ہے چرواہے کا کتا تھا، تو وہ چرواہے کا کتا تھا، وہ بھی ساتھ ہو گیا، چرواہا ساتھ ہو گیا تو کتا بھی ساتھ ہو گیا. تو انہوں نے کہا اس کتے کو ایک طرف کر، یہ آوازیں نکالتا ہے، دشمن ہمارے پیچھے ہیں، کہیں ہم پکڑے نہ جائیں. تو اس نے کتے کو روکا، دور کیا، تو کتے نے اپنی آواز میں یوں کہا کہ نہ میں پونکا، نہ میں ٹونکا، نہ میں شور مچاواں، نیکاں دے لڑ لگ کے میں بھی شاید بخشا جاؤں. آپ نے کئی واقعات سنے ہوں گے، محدثین نے کتابوں میں، اولیاء صالحین کے تجربات میں، حتیٰ کہ بعض لوگوں کے خواب میں کئی واقعات آئے کہ ہم اتنے عرصے سے اتنے لوگ عذاب میں تھے، ایک میت ایسی آئی کہ اللہ نے اس کی وجہ سے سب قبرستان والوں کی مغفرت کر دی. ہاں واقعات ہیں،
اور یہ مشاہدات واقعات بھرے ہوئے ہیں، ایسے نہیں ہیں۔ بعض اوقات انسان اپنی حیثیت کے اعتبار سے کچھ نہیں ہوتا، وہی بندہ ہوتا ہے، وہی بندہ۔ میں نے ایک دفعہ ایک صاحب کو دیکھا، ایک یہ ہمارے ہے نا یہ ٹریفک وارڈن، اس کی شاید ڈیوٹی ختم ہو گئی تھی، اس نے وردی کو شاپر میں ڈالا ہوا تھا، شاپر سے باہر وہ وردی نظر آ رہی تھی، اور ہر آنے جانے والی گاڑی کو ہاتھ دے رہا تھا اور کوئی گاڑی نہیں رک رہی تھی۔ اللہ اکبر، میرے اندر ٹھا ٹھا کر کے لگی، میں اپنی سوچوں میں سوچتا رہتا ہوں، سن رہی پگلی منہ نہ آنکھیں، سن رہی پگلی منہ نہ آنکھیں، سمے گزرتا جائے، یہ دنیا ہے دو چار دنوں کی، انت کوئی نہ پائے، میری پگلی آنکھیں اپنی ہی سوچوں میں دیکھتی رہتی ہیں۔ شاپر میں وردی تھی اور وہ باہر جھانک رہی تھی وردی، اور وہ ہر گاڑی کو ہاتھ دے رہا تھا، اور میں آگے جا کے میں نے ڈرائیور سے کہا، نہیں ڈرائیور نہیں تھا میرے ساتھ، کسی کی میں گاڑی میں بیٹھ، میں کہا روکیں ذرا روکیں پیچھے کر، میں نے ان کو ایسی آواز دی، آئیں، میں نے کہا دیکھیں میں نے فلاں جگہ تک جانا ہے، اگر آپ وہاں جا سکتے ہیں تو آئیں بیٹھ جائیں۔ کہنے لگے ٹھیک ہے میں پھر وہاں اتر جاؤں گا۔ پھر میں نے بیٹھتے ہی اپنا کام شروع کیا، اسے ایک وظیفہ دے دیا، ایک تسبیح دے دی تاکہ اللہ کے نام میں لگا رہے۔ لیکن جس چیز نے مجھے متاثر کیا، اس سے پہلے جب وردی تھی تو اس کے افسر کیا بڑے بڑوں کی گاڑیاں ٹھہر جاتی تھیں، آج یہ وردی سے ہٹا ہے، کوئی اس کو بھی ٹھہرنے کے لیے، خود اٹھ کو اٹھانے کے لیے تیار نہیں ہے۔ یہ کسی نسبت کی وردی، ہاں کسی نسبت کی وردی، نسبت کی وردی۔ الیکشن سے پہلے میرے پاس کئی لوگ آئے، دعا کریں ہمیں فلاں پارٹی کی ٹکٹ اور نشان مل جائے۔ میں نے ایک بندے سے پوچھا پھر کیا ہوگا، اس نے کہا جی اسی پہ سٹیمپیں لگے گی، فلاں پارٹی کی وہ مل جائے۔ ہماری نسبت اللہ کی ہاں کیا ہے، ہم کس نسبت کے ساتھ تولے جا رہے ہیں؟ اور یہ نسبت کی قیمت اس وقت ہوگی، اللہ والو یہ نسبت کی قیمت اس وقت ہوگی جب ہمارے پاس محمدی وردی ہوگی، مدینے والے کی نسبت ہوگی۔ اگر محمدی وردی نہیں ہے، پھر کوئی ہمارے کسی ہاتھ پہ نہیں رکے گا، کوئی ہمارے کسی ہاتھ پہ نہیں چھوئے گا، ہمیں پوچھے گا بھی نہیں، تیری تو خاک بھی کب کی اڑا دی گئی ہوتی، تیری تو خاک بھی کب کی اڑا دی گئی ہوتی، شکر ہے ان کو ہواؤں پہ اختیار نہیں، کوئی پوچھتا ہی نہیں ہے، پھرتے ہیں میر خار، پھرتے ہیں میر خار، کوئی پوچھتا نہیں، اس عاشقی میں عزت سادات بھی گئی، کوئی پوچھتا ہی نہیں، ہر لمحہ ہر سانس ہر قدم اپنی نسبتوں کو تولتے رہیں کہ میری نسبت کتنی ہے اور کہاں میری نسبت لگی ہوئی ہے، ہر لمحہ ہر سانس اپنی نسبتوں کو۔ اگر تو میری نسبت مدینے والے کے ساتھ ہے اور مدینے والے کے نام کی مجالس میں ہے، تو مجھے امید ہے کہ یہ محفل میری بخشش کا سامان بن جائے گی۔ اور ایک اور اس سے بھی انوکھی چیز ہے، اس سے بھی انوکھی ایک اور چیز ہے، وہ یہ ہے کہ روز قیامت، کون سی قیامت، جب موت آئے گی یا سب سے پہلی قیامت کا دن شروع ہو جائے گا، یہ جو موت کا پہلا دن ہے یا قیامت کا پہلا دن ہے، تو دوسرے لفظوں میں موت کے وقت اس شخص کو سامنے کچھ چیزیں لائی جائیں گی۔ یہ بات ذرا میری غور سے سنیے گا بھی سمجھے گا بھی، سے اللہ مجھے بھی سمجھا دے آپ کو بھی سمجھا دے۔ اس کے سامنے کچھ چیزیں لائی جائیں گی، کون کس کے سامنے، میت کے سامنے کچھ چیزیں لائی جائیں گی قیامت کے دن۔ کون سی قیامت، موت کے وقت، موت کے لمحے میں، اور اس کے سامنے کوئی چیز لا کے اور اس کی آنکھیں ٹھہر جائیں گی، اس کی آنکھیں پتھرا جائیں گی، اس کو کچھ نظر نہیں آئے گا،
اس کو کچھ نظر نہیں، بس وہی نظر آئے گا جو اس کو دکھایا جائے. اس کے سامنے وہ مجالس لائی جائیں گی، وہ محافل لائی جائیں گی جہاں یہ اکثر آتا تھا، اٹھتا تھا اور بیٹھتا تھا. ایک غور سے سمجھے، بے بسی کی نظر ہے نا، موت کی نظر بے بسی کی نظر ہے، نہ اپنی مرضی سے کھول سکتا ہے نہ اپنی مرضی سے بند کر سکتا ہے. بڑے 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 طاقتور لوگ بے بسی کی موت کیوں کہتے ہیں؟ وہ لمحہ بے بسی کا ہے، وہ لمحہ بے بسی کا. تو اس کے سامنے وہ مجالس لائی جائیں گے، وہ محافل لائی جائیں گے، وہ دوست لائے جائیں گے. دوسرا وہ دوست لائے جائیں گے، پہلے یہ وہ مجالس لائے جائیں گے، دوسرا وہ دوست لائے جائیں گے جن کے ساتھ اس کا اٹھنا بیٹھنا ہے. وہ کس کردار کے تھے، وہ کس اخلاق کے تھے، وہ کس مزاج کے تھے، وہ کس طرز کے تھے، وہ کس طبیعت کے تھے، وہ کس کیلیبر کے تھے، وہ دوست سامنے لائے جائیں گے. پہلی مجالس لائے جائیں گے، دوسرا وہ دوست لائے جائیں گے اور ان کو دیکھے گا. ایک چیز بتاؤں آپ کو، میری بات سنتے ہی فوراً کچھ واقعات یاد آ جائیں. آپ نے سنا ہوگا کہ فلاں بندہ موت کے آخری وقت میں کہتا ہے، وہ دیکھو میری والدہ آ گئی، میرا باپ آ گیا، میرا بھائی آ گیا، فلاں دوست آ گیا، فلاں آ گیا، فلاں آ گیا. آپ نے کبھی سنا ہوگا؟ سنا ہوگا. میت کے سامنے کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں جن بعض اوقات ہم اسے میت کا بہکا پن، پاگل پنا سمجھتے ہیں، کہتے ہیں ہیزیان ہے، بس بیچارے کو سکرات لگی ہے اس لیے ایسی بہکی بہکے. وہ نہیں بہکی باتیں کرتا، وہ عقل مند ہیں ہم بہکے ہوئے ہیں، وہ سمجھدار ہیں ہم دیوانے ہیں، وہ صحیح و سلامت ہیں ہم پاگل ہیں. اسے برزخ کا وہ نظام نظر آ چکا ہے جو آج ہماری آنکھوں سے اوجھل ہے، اسے کائنات کے وہ راز نظر آ چکے ہیں جو ہم نے سنے ہیں پائے نہیں ہیں، اس نے سنے تھے پائے نہیں تھے، آج اس نے پا لیے اور اس کی خبریں بعض میتیں ہمیں دیتی دیتی جاتی ہیں کہ خیال کرنا یہ نظام ایسا نہیں ہے، ہم سب کچھ دیکھ رہے ہوتے ہیں. تو فوراً وہ کہتا ہے، میں چھوٹا سا تھا، میری والدہ رحمت اللہ علیہ کے سگے ماموں تھے، میری نانی اماں کے سگے بھائی تھے، میری نانی اماں نو بہنیں تھیں، نو بہنوں کے بعد ایک بھائی ملا تھا، نو بہنیں تھے. اور قدرت کا نظام ہے، ساری بہنیں مر گئیں، سب سے بڑی بہن بیٹھی رہی، آنے کی باری ہے جانے کی باری نہیں، ساری بہنیں مر گئیں، سب سے بڑی بہن بیٹھی رہی. اور میری نانی اماں بعد میں فوت ہوئیں، بڑی بہن سے چھوٹی تھیں، یعنی بڑی بہن کے بعد پھر میری نانی اماں فوت ہوئیں، سات بہنوں کو دفن کر لیا تھا اس بہن نے، آٹھویں میری نانی تھی، نویں وہ خود تھی نا. ان کے بھائی کا آخری لمحہ تھا، مجھے وہ منظر یاد ہے، مجھے وہ لفظ، وہ لمحے یاد ہیں. ایسے ایک کمرہ تھا بڑا اچھا سا بنا ہوا، ادھر بھی دروازہ ادھر بھی دروازہ، ایک طرف درخت تھے کچھ، کھلا میدان تھا تھوڑا سا. میں یاد تھے مجھے ان کی موت و حیات کی کشمکش میں میں اوپر تھا، ایک طرف منہ کر کے کہنے لگے، اچھا جناب آیا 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 آیا، ایسے ایسے، اور تسلی سے پھر ایسے تھوڑا سا سر اٹھا کے نا اس طرح منہ کیا، اور پھر لیٹ گئے اور پھر فوت ہو گئے. اچھا جی اچھا میں آیا آیا آیا. وہ کہنے لگے، یہ کیا ہے، ہمیں تو کچھ نظر نہیں آ رہا. اس وقت مجھے بھی پتہ نہیں تھی یہ کیا ہے، آج سمجھ آئی کہ یہ جو کچھ ہے حق ہے، یہ جو کچھ ہے حقیقت ہے. وہ دوست سامنے لائے جائیں گے، وہ دوست سامنے لائے جائیں گے، جو دوست تجھے نیکی پہ لانے کا ذریعہ تھے، گناہوں پہ لانے کا ذریعہ تھے، لایانی کا ذریعہ بنے، یا تیری محبتوں کو اللہ کی محبتوں سے جوڑنے کا ذریعہ بنے. وہ دوست آنکھوں کے سامنے لائے جائیں گے، آنکھوں کے سامنے لائے جائیں گے. وہ دوست، وہ محفلیں،
اور تیسری ایک چیز لائی جائے گی آنکھوں کے سامنے، اور وہ لائی جائے گی زندگی کے دن رات کا وہ جذبہ اور سوچ جس کو میں نے گفتگو کے ابتدا میں عرض کیا کہ ہماری ہر چیز تولی جا رہی ہے، ہمارا ہر جذبہ تولا جا رہا ہے، ہمارا ہر لمحہ تولا جا رہا ہے، وہ ساری چیزیں لائی جائیں سامنے لائی جائیں، اور سامنے لا کے پھر اس بندے سے پوچھا جائے گا یہ چیزیں ہیں، یہ زندگی ہیں، یہاں زندگی کے دن رات گزارے تھے، اور پھر اسی کے مطابق اس سے معاملہ کیا جائے گا۔ آپ خوش قسمت ہیں، آپ مبارکباد کے مستحق ہیں، اس لیے نہیں کہ میری صحبت میں آئے، اس لیے کہ تسبیح خانے میں آئے، اور آپ کی برکت سے میں تسبیح خانے میں آیا، آپ مخلصین کی وجہ سے۔ آپ نہ آتے میں دیواروں سے باتیں کرتا، کیا ان ستونوں سے باتیں کرتا، کیا اس حال کے پنکھوں سے اور بجلیوں سے، آپ کی برکت سے میں باتیں بیٹھا کر رہا ہوں، کچھ مدینے والے کا فرمان، کچھ اللہ اس کے حبیب کی باتیں، کچھ آل رسول آل بتول اور اصحاب رسول کی باتیں، یہ تو آپ کی برکت سے کر رہا ہوں، اور آپ کی وجہ سے مجھے صحبت ملی ہے، یہ محفل ملی ہے، یہ محفل کام آئے گی، مجھے ایک نہیں کئی لوگوں کے خواب پہنچے ہیں۔ چلو ایک خدا نہ خواستہ جھوٹ بولے، دوسرا شاید بھول جائے، ایک نہیں کئی لوگوں کے خواب مجھ تک پہنچے ہیں کہ وہ صاف فوت ہو گئے، ماں تھی، خود تھا، بیوی تھی، بیٹی تھی، کوئی رشتہ فوت ہو گیا، اور مرنے کے بعد انہوں نے کہا، خیال کرنا وہ تسبیح خانہ نہ چھوڑنا، اسی کی برکت سے ہماری بخشش کا سامان ملا ہے، اسی کی برکت سے ہمیں اللہ کی رضا اور محبت ملی ہے، اسی کی برکت سے ہم بخشے گئے ہیں، وہ نہ چھوڑنا، وہ تسبیح خانہ نہ چھوڑنا۔ میں تو آپ حضرات جو ہاتھ ملاتے ہیں، مصافحہ کرتا ہوں، میں تو یہ منہ پہ پھیرتا ہوں اور سینے پہ پھیرتا ہوں، میں تو آپ مخلصین کی برکتیں لیتا ہوں، یا اللہ تیری محبت میں آئے ہوئے دور پرے سے قربانیاں کر کے یہ مجھ سے مصافحہ کرنے کے لیے ٹوٹ ٹوٹ کے ہاتھ ملا رہے ہیں، اے اللہ مجھے ان کی نسبتوں کی برکتیں عطا فرما، اس دل کی کالک کو ختم فرما، اور اس چہرے کو دنیا آخرت کی رسوائیوں سے بچا، دنیا آخرت کی رسوائیوں سے بچا۔ ہمیں ان تین چیزوں کے سامان کا نظام کرنا ہے، موت کی خبر نہیں، ایک پل میں، ایک جھٹکے میں ساری زندگی کا سارا نظام چوپٹ ہو جاتا ہے، ایک پل میں۔ میاں والی گیا تو ان کے والد فوت ہو گئے تھے، ایک ان کا نام تھا پورے ملک میں، کسی نظام میں وہ جانے جاتے تھے، تو مجھ سے کہنے لگے آپ کو والد صاحب کے کمرے میں لے جاتے ہیں، میں تعزیت کرنے گیا، آپ کو والد صاحب کے کمرے میں لے جاتے ہیں، میں گیا تو ان کا ہر چیز ویسے کے ویسے پڑی ہوئی تھی، میں یہ کاغذ قلم ہے یہاں لکھتے تھے، یہ ان کا بریف کیس ہے، یہ سفر میں ہوتا تھا، یہ چیز ہے، یہ چیز ہے، ہر چیز ویسی کی ویسی رکھی ہے، ہم نہ ہوں گے تو کسی اور کے چرچے ہوں گے۔ ہمیں اس کی تیاری کرنی ہے، ہمارے جذبے کیا ہیں، یہ جو استغفار ہے نا، یہ استغفار جذبوں پہ بھی استغفار ہے، یہ استغفار سوچوں پہ بھی استغفار ہے، یہ استغفار ہماری نظروں کا بھی استغفار، ہمارے لفظوں کا بھی استغفار، ہمارے بولوں کا بھی استغفار، ہم نے جو لکھا اس کا بھی استغفار ہے، یہ استغفار ہے ہی چیز ایسی جو سب کچھ دھو کے رکھ دیتا۔ استغفار، یہ جو ہمارے سلسلے میں تین تسبیحات ہیں، سلسلہ قادری حجویری میں، ایک تسبیح درود شریف کی، ایک تیسرے کلمے کی، ایک استغفار کی، یہ اس لیے تو ہیں، یہ استغفار سب کچھ دھو کے رکھ دیتا ہے، ہر چیز کو دھو دیتا ہے، ندامت کے آنسو ہر چیز کو دھو کے رکھ دیتے ہیں۔ آپ کا آنا کہیں ضائع نہیں جائے گا، اور یہ میں آپ کو اس لیے نہیں بتا رہا کہ آپ آیا کریں، چلو نیچے صندوقچی میں کچھ تو
ڈال جائیں گے. آپ زیادہ آئیں گے تو میرا ذرا نقصان زیادہ ہوتا ہے, کیونکہ اس کے مطابق لنگر پر اس کے مطابق نظام ہے. لیکن میرا نقصان نہیں ہوتا, میرا نفع ہوتا ہے. فرمایا تیرا کھانا نہ کھائیں مگر متقی لوگ. یہ پھر سنیے گا, حدیث میں آتا ہے, تیرا کھانا نہ کھائیں مگر متقی لوگ. آپ سارے نیک لوگ ہیں, آپ آ کے لنگر کھاتے ہیں, اور الحمدللہ میں اکثر وضاحت کرتا ہوں یہ لنگر اپنے مقدر کے جو لقمے آپ کھائیں گے اور جس پنکھے کی ہوا کے نیچے بیٹھے ہیں, اور یہ بجلی کا بل ہے, نہ زکوٰۃ نہ صدقہ نہ خیرات نہیں ہے, یہ چیز نہیں ہے. زکوٰۃ صدقہ خیرات تو غریب کا حق ہے, مالدار کا تو حق ہی نہیں ہے. آپ میں سے کتنے لوگ ایسے ہوں گے جو مالدار ہوں گے, جو خود زکوٰۃ صدقہ خیرات دینے والے ہیں؟ میں آپ کو بلا کے آپ کو زکوٰۃ صدقہ خیرات کا مال کھلاؤں, میں اللہ کو کیا جواب دوں گا؟ اللہ کا فضل ہے, اللہ پاک جو دیتا ہے وہ شکر ہے میرا یہاں لگ جاتا ہے. میں نے آپ کو وہ واقعہ نہیں سنایا تھا, ایک فرمان نہیں سنا تھا موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا؟ یاد نہیں, میں دہرا دیتا ہوں. اے اللہ, جو تب سب سے راضی ہوتا ہے, جب تو سب سے راضی ہوتا ہے یا اللہ تو سب راضی ہوتا ہے, تمہیں راضی ہونے کی تیری علامات کیا ہیں؟ میں جب میں راضی ہوتا ہوں تو بندوں پہ وقت پہ بارشیں برساتا ہوں, پھر اس سے فصلیں ہوتی ہیں, بہاریں ہوتی ہیں, اس سے میٹھے پانی کے چشمے ہوتے ہیں, اور وہ زمین میں جذب ہو کے نیچے والا پانی بھی میٹھا کر دیتا. یا اللہ, جب تو زیادہ راضی ہوتا ہے پھر کیا دیتا ہے؟ پر میں جب میں زیادہ راضی ہوتا ہوں پھر بیٹیاں دیتا ہوں. اللہ اکبر, یہ ہمارے معاشرے کے لیے تو ننگی تلوار ہے یہ بات, ہمارے وسیب کے لیے, ہمارے معاشرے کے لیے, ہمارے چل چلاؤ کے لیے تو ننگی تلوار ہے یہ بات. یا اللہ, جو تب تو زیادہ راضی ہوتا ہے کیا دیتا ہے پھر؟ دوسرا, میں پھر بیٹیاں دیتا ہوں. اور اللہ, تو جب اس سے زیادہ راضی ہوتا ہے پھر کیا دیتا ہے؟ فرمایا مہمان دیتا ہوں, ان کے ہاں مہمان بھیجتا ہوں. واہ مولا واہ, مہمان بھیجتا ہوں, مہمان بھیجتا ہوں. جب زیادہ راضی ہوتا ہے پھر میں مہمان بھیجتا ہوں. تو میرے تسبیح خانے میں مہمان آئیں, کتنی بڑی سعادت ہے. ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس جب تک کہ مہمان نہیں آتا تھا کھانا نہیں کھاتے تھے, مہمان نہیں آتا تھا کھانا نہیں کھاتے تھے. ایک دفعہ ایک مہمان آیا, اور وہ مہمان تھا جو اللہ کو مانتا ہی نہیں تھا, بت پرست تھا. ان کا اللہ سے عشق اور محبت کا انتہا تھی, عشق تھا, اللہ سے محبت اور عشق تھی. وہ مہمان تھا, تو انہوں نے اس کو کہا تو چلا جا. وہی آئی, ابراہیم ساری عمر ہمیں نہیں مانتا تھا, ہم نے تو کھلایا, ہمیں نہیں مانتا, ہم نے کھلایا, آج پہلی دفعہ ہم نے تیرے دسترخوان پہ بھیجا اور تو نے اس کو بھیج دیا, واپس بھیج دیا. دیوانہ وار اسے ڈھونڈتے پھر رہے تھے کہ میرا مہمان کہاں گیا, اور جب تک وہ نہیں ملا کھانا نہیں کھایا. ہم پتہ ہے مہمانوں سے گھبراتے کیوں ہیں؟ ہم تکلفات کی انتہا کر دیتے ہیں, پھر کہتے ہیں کہ اتنا خرچہ ہوگا تو مہمان آئے گا. تکلفات کرتے ہیں, تکلفات کرنے والا کیا دسترخوان کبھی وسیع نہیں ہوتا. میں آج دسترخوان وسیع کرنے کے دو لفظ بتاتا ہوں, سدا یاد رکھیے. بھائی کوئی سو تو نہیں رہا, دائیں بائیں دیکھیں, سو تو نہیں رہا؟ اور خاص طور پہ یہ کرسی پہ بیٹھنے والے نہ سوئیں. بھائی مجھے بڑے اچھی طرح نظر آ رہے ہیں, کرسی پہ بیٹھنے والے یہ نہ سوئیں, ان کے ساتھ بیٹھنے والے ان کو ذرا تھوڑا سا ذرا ہوشیار کرتے رہیں,
ڈرائیور ساتھ سونے والے کو کبھی پسند نہیں کرتا، یاد رکھنا۔ ڈرائیور کے ساتھ کوئی بندہ سو رہا ہو اور ڈرائیو کر رہا ہو، وہ کبھی نہ نہ۔ اور ایک درخواست ہے ذمہ داروں سے، یہ کرسیوں والے حضرات کی کرسیاں دائیں بائیں دیوار کے ساتھ رکھا کریں، تاکہ ان کے پیچھے بیٹھنے والے بعض اوقات ان کو نظر نہیں آتا، اور ان حضرات کا بھی احترام رہے، اکرام رہے۔ زہرے کرسی پہ بیٹھنے والے وہی لوگ ہیں جو معذور اور مجبور ہیں، زہرے وہی بیٹھتے ہیں۔ تو میرے ذمہ دار حضرات، پہلے بھی کئی بار میں نے عرض کر چکا ہوں، جو باری بات نہیں سنتے پھر مجمع میں کہتا ہوں، شاید ان کو کوئی یاد دلا دے، کہ حال میں دائیں بائیں دیواروں کے ساتھ کرسی والوں کو بٹھایا کریں۔ اب سنیں، جو چاہتا ہے کہ میرا دسترخوان ہمیشہ چلتا رہے، دو لفظ بتاتا ہوں، دو لفظ، ایک سادہ اور ایک کشادہ۔ ہیں کراچی میں کھانا کھا رہے تھے، کہنے لگے بھیا ذرا سالن کا اکرام کرنا، لگ لگا سالن ہے، وہ سالن نہیں ہے کہ یہاں سے ڈبکی لگا اور وہاں جا کے نکلا۔ اس بندے نے پہلے کہہ دیا سالن تھوڑا کھانا، کیوں؟ سالن ہی ایسا پکا ہوا تھا، اس میں تھا ہی سارا تکلف، تکلف کا سالن تھا۔ تو اس بھجیا میں کیا مزہ جو تکلف کا ہو، جس میں مہمان کو پہلے کہہ دیا جائے کہ ذرا احتیاط سے کھانا، وہ مزہ ہی کیا، مزہ تو نہ آیا مہمان نوازی کا۔ مجھے، اب آپ خود سوچیں، ہم نے ہزاروں جگہ مہمان نوازی کا کھانا کھایا ہوگا، پر یہ لفظ مجھے نہیں بھولتا۔ کیوں نہیں بھولتا؟ اس لیے نہیں بھولتا کہ ابھی ہم کھانے کے لیے بیٹھے تھے، ہم دو چار افراد تھے، بیٹھے ہی تھے، میزبان نے پہلے کھا دیا کہ ذرا احتیاط کرنا، سالن تھوڑا کھانا۔ یہ بھولا نہیں آج تک، اور کبھی نہیں بھولے گا۔ اصل میں غلطی ہم سے ہوئی ہے کہ ہم نے مہمان کے نام پہ سادہ اور کشادہ۔ تسبیح خانے میں رزق ہے، اللہ دے رہا ہے، تو سادہ اور کشادہ لنگر ہے، اور لذیذ بھی ہوتا ہے، اور لوگ تو اس کے بچے ہوئے ٹکڑے لے جاتے ہیں اور خوش کر کے رکھتے ہیں، اور ان کا سچا جذبہ ہے، اور واقعی سچا جذبہ ٹھیک ہے کہ مہمانوں کے، اللہ کے مہمانوں کا بچا ہوا کھانا اور ٹکڑے اور بچے ہوئے چیز میں تو شفا ہوتی ہے، جھوٹے میں کیا ہوتی ہے؟ شفا ہوتی ہے، جھوٹے میں شفا ہوتی ہے، اور وہ جھوٹا جو ہے وہ لے جاتے ہیں، اور جھوٹے سے شفا ملتی ہے، جھوٹے سے شفا ملتی ہے۔ تو تین چیزیں اللہ کی محبت کی دلیل ہیں۔ پہلی چیز، بارش وقت پہ برسے، رب راضی ہے۔ دوسرا، بیٹیاں مل جائیں، رب راضی ہے۔ جو جس شخص کی پہلی بیٹی ہوئی، سن لیں، میں آپ کو ایک قیمتی موتی دے رہا ہوں، جس شخص کی پہلی بیٹی ہوئی اور اس نے بیٹی کو اٹھا کے اللہ کے سامنے شکر ادا کیا اور اس کی آنکھیں جھک گئیں اور جی بھر کے خوش ہوا، یہاں تک کہ ایسے خوش ہوا جیسے کو کسی کو 70 سال کے بعد بیٹا ملا ہو۔ 70 سال مانگتا رہا، مولا کوئی بیٹا دے دے، وارث دے دے، کندھا دینے والا دے دے، پگ کا وارث دے دے۔ اتنا خوش ہوا کہ جتنا کس کو 70 سال کے بعد بیٹا ملا ہو، اور وہ کتنا خوش ہوگا؟ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کتنے خوش ہوئے ہوں گے اسماعیل علیہ الصلوۃ والسلام کو پا کے، جو بیٹی کے پیدا ہونے پہ اتنا خوش ہو، اتنا خوش ہو، اتنا خوش ہو، اتنا خوش ہو، جیسے وہ بندہ خوش ہو جس کو 70 سال کے بعد بیٹا ملا ہو۔ اس میں ملے گا کیا؟ میں اپنا واقعہ سنایا کرتا ہوں۔ مائی آئی باہر، کہنے لگی آپ کی بیٹی ہوئی، ایسے ایسے منہ کر کے کہنے لگی آپ کی بیٹی ہوئی ہے،
मैंने कहा सुभान अल्लाह, वो साथ खड़ा था चिप्स वाला, उसने वो 10-10 रुपए का वो पैकेट मिलता था वो बेच रहा था। मैंने कहा कितने हैं? उसने मैंने सारे बांट दिए, बच्चे खड़े थे बहुत सारे। एक जूस वाला था, मैंने कहा जितने हैं सारे बांट दें। एक पता नहीं और भी था, मुझे अब तो भूल गया। माइयाँ आई दो चार, वो जहाँ जो वो जो डिलीवरी में अंदर होती हैं लेबर रूम, और मेरी डिलीवरी में 600 रुपए लगे थे। अच्छा, वो दौड़ती हुई आई, मुबारक हो बेटा हुआ। मैंने कहा नहीं मेरी तो बेटी। कहना हाँ नहीं पैणा को मिट्टियाँ तो ही बांटदा, बेटियों में कोई बांटता है? जालिम तुझे क्या पता, तुझे पता ही क्या। अल्लाह पाक ने मुझे पहला बेटा दिया, मेरा दर्श हो रहा था, हमारे सुल्तान साहब हैं उनके घर असर के बाद दर्श होता था, दर्श हो रहा था। उन्हें कहा जी अल्लाह ने बेटा दिया, मैं अल्हम्दुलिल्लाह। मैं गया वहां, मैंने कहा इसके कानों में जाके अजान दो। मैं देखा तो मेरे एक साथी हैं इरफान साहब, उनकी औलाद नहीं, वो एक जगह खड़े हैं बीवी के साथ। आप क्यों खड़े हैं? कहने के बस वो पता चला था कि आपका बेटा हुआ है, खुशी हुई। तो मैं समझ गया कि हमारे मुआशरे में जिसकी औलाद ना होती हो उसको नहीं आने देते। आई मेरे साथ, मैंने बेटा उठा के पहले उसकी बीवी की झोली में डाल दिया और फिर उसकी बाहों में रख दिया। क्या जिंदगी है! एक तो पहले से टूटा हुआ है कि उसकी औलाद नहीं है, दूसरा हमने तोड़ दिया। बेटा लिया, उसको दे दिया। मैं कह बिस्मिल्लाह, आप इसको प्यार करें। फिर चंद दिनों का बेटा था, कॉट में डाला, सीधा कब्रिस्तान गया और अम्मा की मजार की पैंती में जाके उसको मैंने रख दिया। अम्मा दुआ फरमा दे। कहते हैं जी बच्चों को जिन चिपक जाते हैं, वो तो खुद जिन बन गए। मेरा तो जो बच्चा भी हुआ अम्मा की जाके पैंती पे रखा, फिर अब्बा जी के पैंती पे, उनकी मजारात पे दुआ फरमा दें कि अल्लाह पाक इनको खैर और बरकत वाला, सालहियत और सलाहियत वाला बना दे। हमें तो ये रीत रिवायतें ही भूल गई, जिंदगी के अंदाज ही भूल गए, जो करना था वो भूल गए। अब मैं जो बात आपको बता रहा था वो कि जिसकी पहली बेटी हो वो बता रहा था, और वो ऐसे खुश हो कि 70 साल जिसका बेटा हुआ हो और वो खुश हुआ हो तो उसको क्या मिलेगा? सबसे पहले अल्लाह जल्ल शान हो उसको उसी वक्त बख्श देते हैं। अल्लाह हो, मुझे एक साहब कहने लगे, हमारे इलाके का एक बड़ा आदमी था, बड़ा जिम्मेदार था, ज्यादा नेकी इबादत की तरफ हमने उसको कभी नहीं देखा था। सखी था, गरीब परवर था, पर ज्यादा नेकी इबादत की तरफ हमने नहीं देखा। कहने लगा वो मर गया, बड़ी उम्र पाके मरा। जब वो मर गया, अल्लाह, मेरी वालदा ने उसको ख्वाब में देखा। कहने लगा मेरी वालदा का मिजाज है कि किसी के बारे में पता चले कि वो मर गया है तो पहली रात जब आती है तो अम्मा कहती है फलां बंदा मर गया, अपना हो या गैर हो, अम्मा उसको दो नफिल पढ़ के देती है। कह रहे उसकी पहली रात है पुत्रा, बड़ी मुश्किल रात है, पहली रात औखी रात होंदी है, तो अम्मा उसको पढ़ के नफिल देती है। तो कहने लगे कि वो पहली रात थी, नफिल दिए, उसको ख्वाब में अम्मा ने देखा। जिम्मेदार बड़ी ठाट से बैठा हुआ, इस दुनिया का भी मालदार, आखरत का भी मालदार। कोई खुशकिस्मत होता है जो दुनिया का भी मालदार हो और आखरत का भी मालदार हो, वो किस्मत वाला होता है, कोई किस्मत वाला होता है।
تو بڑے ٹھاٹ سے بیٹھا ہوا, اس دنیا کا بھی مالدار اور آخرت کا بھی مالدار. تو پوچھا آپ وہی نہیں ہیں, آپ تو مر گئے تھے. ہاں اس نے کہا میں مر گیا ہوں. اس نے کہا یہ آپ کو مقام. اس نے کہا میری پہلی بیٹی ہوئی تھی اور میں بڑا خوش ہوا تھا اور میں نے اللہ سے ایک عہد کیا تھا, مولا بس جو پچھلی زندگی گزری اس پہ ندامت اور توبہ ہے, اب بیٹی ہو گئی ہے, اب مجھے مولا حیاؤں والے دن دے اور حیاؤں والی راتیں دے. کیا بات, کتنی وزن دار بات ہے کہ مولا جو پچھلی زندگی گزر گئی بس وہ گزر گئی, اب تو مولا مجھے حیاؤں والے دن دے اور حیاؤں والی راتیں دے, اب میری بیٹی آ گئی ہے. اللہ پاک کو میری یہ ادا پسند آ گئی. جب میں ہانپتا کامتا اللہ کے ہاں پہنچا تو مولا نے فرمایا کیوں ڈرتا ہے, وہ تیری ایک نیکی ہمارے پاس ہے, جاؤ فرشتوں جاؤ اس کو عزت اور وقار کا تاج پہناؤ, عزت اور وقار کا تاج پہناؤ. ہم اس معاشرے سے نکلے ہیں جس معاشرے میں بیٹیوں کو زندہ دفن کر دیا جاتا تھا. سمجھدار بیٹی تھی, باپ سے کھیلتی تھی, اور یہ شخص بیٹھا میرے آقا کو یہ کہانی سنا رہا ہے کہ میں نے بیوی سے کہا کہ بچی کو تیار کرو, اس نے بچی کو کاجل لگایا, اس کے بال سنوارے, اس کو لباس پہنایا, اور پھر میں نے گیا اور میں نے کدال سے مٹی کھودنا شروع کی, اور اگر کوئی مٹی اڑ کے میرے کپڑوں پہ میرے جسم میں پڑتی تو میری بچی میری مٹی کو جھاڑتی تھی. اسے پتا نہیں تھا اس گڑھے کے اندر میں نے اس بچی کو دفن کرنا ہے. میرے دل میں کوئی محبت نہیں تھی, میرے دل میں کوئی مروت نہیں تھی, میرے دل میں کوئی حیا نہیں تھا, کچھ بھی نہیں, احساس نہیں تھا, اور گڑھا بہت گہرا ہو گیا اور میں نے اس مٹی کے اندر گڑھے کے اندر بچی کو پھینکا اور اس کی چیخیں تھیں اور مٹی کے اندر اس کی چیخیں دب گئیں. یا رسول اللہ کیا میری بھی بخشش ہو سکتی, کیا میری بھی بخشش ہو سکتی؟ ہم تو اس معاشرے کے ہیں لوگ جو باپ شوہر کے مرنے کے بعد اس کو جینے کا حق نہیں ہوتا, یا اسی کے ساتھ چتا میں جل جائے یا بعد میں جلا دی جائے. ہم تو اسی معاشرے سے نکلے ہیں نا. اے اللہ جب تو راضی ہوتا ہے پھر میں پھر بیٹیاں بھیجتا ہوں, بیٹیاں دیتا ہوں, اور جو بیٹیوں پہ خوش ہوتے ہیں اور جو بیٹیوں پہ راضی ہوتے ہیں, سب سے پہلی چیز میں کیا دیتا ہوں, کیا اسے بخش دیتا ہوں, اس کی بخشش کر دیتا ہوں. میں کہ جو کسی مسلمان کو اچانک خوش کر دے, اچانک خوش کر دے, اس کا صلہ بخشش ہے, بخشش ہے, اچانک خوش کر دے. ہمارے جب خلفاء ہوتے تھے, خلیفہ کے پاس ایک بندہ آیا, اس نے آ کے اپنی فریاد بیان کی. اس نے کہا جی اگر مجھے 20 درہم مل جائیں تو میری ضرورت پوری ہوگی. انہیں کہا اچھا یہ لو, یہ رکا لے جاؤ. وہ خزانجی کے پاس اپنی مہر لگا دی, اسے کو آپ کو دے دے. اس نے خوشی خوشی گیا, اس نے کہا جی یہ 20 درہم ہیں مجھے دیں. اس نے دیکھا اس پہ 100 درہم لکھے ہوئے تھے. اس نے کہا اس کو 100 درہم دے دو. اس نے کہا پہ 100 درہم لکھا ہوا ہے, یہ غلطی سے لکھا گیا, غلطی سے لکھا گیا. اس نے واپس بھیج دیا. وہ آیا, اس نے کہا امیر المومنین وہ تو میں نے 20 درہم مانگے تھے, آپ سے غلطی سے 100 درہم, خزانچی کہتے 100 درہم. انہوں نے کہا اچھا. اس کو لکھ کے انہوں نے کہا رکا کھولنا نہیں, اس کو جا کے لکھ دو, دے دو آپ کو دے دے.
और फिर गया ना, उसने देखा, उसने कहा 500 दिरहम लिखा हुआ है। उन्होंने अच्छा, फिर गलती हो गई। फिर वापस आया, उसने कहा वो जी वो तो कहता है ये 500 दिरहम लिखा हुआ है आप। अच्छा, ओहो लिखा, और साथ एक और भी लिखा कि ये पैसे भी दे दो और इस बंदे को डिसमिस भी कर दो, माजूल भी कर दो, खजानची को, इसकी नौकरी गई, ये कर दो। अब दो ऑर्डर कट्ठे गए, और उस रुके पे लिखा हुआ तो इसको 1000 दिरहम दे दो, 1000 दिरहम दे दो। वो 1000 दिरहम लिए तो जरा परेशान हो गया, ये 1000 दिरहम, मैं तो 20 दिरहम लेने आया था, मेरी जरूरत तो 20 दिरहम की थी, 1000 दिरहम। अब दोनों बातों की समझ ना आई कि खलीफा ने किया क्या है, इसका कसूर क्या है, ये तो खजाना बचा रहा है भाई, उसने 20 दिरहम कहे हैं, ये तो खजाना बचा रहा है कि आपने 100 दिरहम कहे, 500 दिरहम कहे, 1000 दिरहम कहे। खजाना बचाने की पादाश में उसकी नौकरी गई, और दूसरा ये 20 मांग रहा, उसको 100 दिए जा रहे, 500 दिए जा रहे, 1000 दिए जा रहे, ये क्या है? अब इसका जवाब सुनिए, और जवाब बड़ा अनोखा है। अमीर मोमिनीन ने कहा कि मेरे सामने वो हदीस मुबारका थी कि किसी मुसलमान को अचानक खुश कर देना, मैं इसको अचानक खुश करना चाहता था, इसको इतनी समझ नहीं है कि मेरे लिखे की कदर करे, बादशाह का लिखा हुआ है, ये बादशाह के लिखे की जस्टिफिकेशन वजाहतें कर रहा है। एक दफा दरगुजर मैंने किया, फिर दूसरी दफा मैंने लिख के दिया, चलो अब इसको 100 का पता चल गया, अब अचानक खुश नहीं होगा, अचानक खुश हो ना। फिर मैंने 500 कर दिया, फिर ये 500 पे भी इतराज कर रहा है कि आप तो 20 मांग रहे, 500 लिखा गया। फिर मैंने दूसरी दफा माफ कर दिया, मैंने कहा चलो अब ये तीसरी दफा मुझे पता है इसने ये नहीं देना, लिहाजा इसको भी डिसमिस कर दो और इसको भी 1000 दे दो, और इसलिए ये इसका मुस्तहक है कि इसको 1000 दिया जाए, ये इसका मुस्तहक है कि ये इस खजाने पे ना रहे। एक है खजाना, एक है हुक्म। अब हुक्म की हैसियत थी, खजाने की हैसियत नहीं थी। क्यों ऐसे? उस वक्त हुक्म की हैसियत थी। हुक्म किसका है? बादशाह का है। अल अमरु फौक अल अदब, हुक्म अदब से फिर ऊंचा हो जाता है, हुक्म अदब से ऊंचा हो जाता है, हुक्म की हैसियत है। मैं एक जगह गया तो एक बंदा मानसेहरा में हमें लेने आया, अब वो तंग सी गलियां थी, वो पीछे चले, आगे अंधेरा। मैं उनसे बार बार कहूं, मैंने कहा आगे चलो भाई, मुझे तो रास्ते की खबर, हजरत ये बस सीधी जा रही है रास्ता। भाई मैंने कहा अल्लाह का बंदा आगे चल, मुझे पता नहीं। हजरत वह अदब है, मैंने कहा मेरा हुक्म अदब से आप आगे है, तुझे पता नहीं है कि आप अदब से आगे हैं। अदब करते करते मैं मुंह के मुंह के बाल गिरूंगा, या इस गली में जाना है मैं इस गली में चला जाऊंगा। बड़ी मुश्किल से उस बंदे को समझ आई। तो मौला जब तू राजी होता है क्या देता है? बेटियां देता हूं। और जो बेटी पे खुश होता है सबसे पहला सिला मिलता है, और भी बता रहा हूं मैं इसके नफे, अभी अभी ये नहीं है कि नफा खत्म हो गया। और क्या देता हूं मौला? पहला सिला ये है कि मैं उसको बख्श देता हूं, और दूसरा सिला ये है कि मैं उसको कयामत के दिन मुस्कुराता हुआ मिलूंगा। ओए क़यामत के दिन ही अल्लाह का जलाल होगा। अब तो सारा जलाल नहीं, कमाल ही कमाल है, जमाल ही जमाल है, सिफत रहमान है। मानने वाला भी खा, ना मानने वाला भी खा, मानने वाले को भी ऑक्सीजन दे, ना मानने वाले को भी ऑक्सीजन दे, मानने वाले को भी रोटी दे, ना मानने वाले को भी दे। इस दुनिया में जो अपना है उसको भी बारिश दे, जो गैर है उसको भी बारिश दे, सबको दे। मुमताजुल यौम अय्युहल मुजरिमून, छांटी करो, एक तरफ कर दो इनको, और गजब की नजर, कहर की नजर होगी। जिस दिन ये आलम होगा कि सारे अंबिया थर थर कांपेंगे, सोचो तो सही।
حضرت عیسیٰ علیہ السلام جو ہیں وہ اپنی والدہ کے لیے نہیں مانگیں گے، موسیٰ علیہ السلام، کوئی نبی میرے آقا کملی والے حضور سرور کونین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم واحد عظیم ہستی ہیں جو امت کو لے کے باقی سارے نبی اپنی ذات کو نفسی مولا بس ہمیں معاف کر دے، اور انہیں پتہ ہے آج رب کی کہاری اور جلال اور جبروت اور پکڑ آج بڑی سخت ہے، دنیا میں تو سارا کرم ہی کرم ہے، جس بندے کو اس دن اللہ مسکرا کے ملے آپ سوچ نہیں سکتے، بندہ اتنا فکر مند ہوگا، آپ نے محسوس کیا بعض بندہ ایسے سوچتے سوچتے منہ سے نا انگلیاں ایسے ناخن کاٹنا شروع کر دیتے ہیں، ایسے اس کے بڑے خطرناک نتائج ہیں، جو بندہ منہ سے انگلیاں کاٹتا ہے یا ناخن کاٹتا ہے یا انگلیوں کو ایسے ناخن کو چھینتا ہے منہ میں ڈال کے، اس کے انوکھے خطرناک نتائج ہیں، میں آپ کو وہ بتاتا ہوں۔ اسی طرح قیامت کے دن بندہ منہ میں انگلی ڈالے گا، ہائے یہ کیا ہوا، اور انگلی کو چبانا شروع کرے گا اور سارا بازو چبا جائے گا، کوئی پتہ ہی نہیں چلے گا، اتنا پریشان ہوگا، اپنے تن اور اپنے وجود کو بھول جائے گا، اور اسی دن وہ بندہ خوشحال ہوگا جو بیٹی کی پیدائش پہ خوش ہوا تھا، اور جس نے ساری عمر بیٹی کو اولیت دی، اور جس نے ساری عمر بیٹی کو محبت دی، اور جس نے ساری عمر بیٹی کو پیار دیا، اور پھل لے آیا تو پہلے بیٹی کو دیا پھر بیٹوں کو دیا، گفٹ لینا ہے تو پہلے بیٹی کو دیا پھر بیٹے کو دیا، اور خوش قسمت بھائی ہیں وہ جو بہن ایک ہے یا دو ہیں، ان کو پہلے اپنی چیز دے دیں کوئی حرج نہیں، بہن سے محبت اور پیار کریں، وہ قیامت کا دن ایک منظر ہوگا، وہ شخص مسکراتا ہوا جائے گا اور رب اس کو مسکرا کے دیکھے گا، اور جس کو رب مسکرا کے دیکھے گا نہ اس کے لیے عذاب ہے، نہ وبال ہے، نہ بلا ہے، نہ گھسیٹنا ہے، نہ جہنم ہے، نہ پل صراط ہے، نہ آگ ہے، نہ بال سے زیادہ باریک ہے، نہ تلوار سے زیادہ تیز ہے، بس میرے رب کا مسکرانا ہی کافی ہے، وہ جنت میں تو جب جائے سو جائے، اس وقت مسکرانا اس سے بڑی جنت ہی کوئی نہیں ہوگی، کیا کمال ہے کہ میرا اللہ تو راضی ہوتا ہے تو پھر میں بیٹیاں دیتا ہوں، کیا ظلم ہے معاشرے میں کہ اگر اگلی بیٹی ہوئی تو تجھے طلاق دے دیں گے، اگر اگلی بیٹی، میرے پاس روتی مائیاں آتی ہیں، میری ساس نے کہہ دیا ہے اب اگر اگلی بیٹی ہوئی، میرے شوہر نے کہہ دیا ہے اب اگر اگلی بیٹی ہوئی تو تجھے طلاق دے دیں گے، میری ساس نے کہہ دیا ہے، میرے شوہر نے مجھے کہہ دیا ہے کہ اگر اگلی بیٹی ہوئی تو مجھے طلاق دے دیں گے، کیا معاشرہ ہے، میں سوچتا ہوں ان لوگوں کے سامنے اگر یہ باتیں جو آج میں آپ سے کہہ رہا ہوں اگر پہنچ جائیں تو کوئی بھی نہ کہے، میرا خیال ایسا ہے، مطلب قصور تو پھر میرا ہی ہوا، میں نے یہ باتیں آپ کو بتائی نہیں، قصور تو اس ممبر کے ہوا، اس ممبر نے آپ کو یہ باتیں بتائی نہیں، کتنے ممبر ایسے ہیں، سب کی بات نہیں کرتا، کتنے ممبر ایسے ہیں جو بیٹھ کے آگ لگاتے ہیں، یہ مسجد ہماری نہیں ان کی ہے، میں ایک جگہ نماز پڑھنے گیا، وہ کہنے لگے جی ہماری نہیں ان کی ہے، میں کن کی ہے، ہماری نہیں ان کی ہے، تو قصور میرا آپ کا ہے، آپ کا بھی نہیں بلکہ میرا ہے، بیٹیوں کا کمال بتایا نہیں جا رہا کہ ان بیٹیوں سے رزق ملتا ہے، بخشش ہوتی ہے، میں جو اپنی دو بہنوں اور بیٹیوں کی کفالت کرے، تین کی کرے، یا رسول اللہ کو جو دو کی کرے فرمایا اس کے لیے بھی یہی، ایک نے پوچھا یا رسول اللہ جو ایک کی کرے فرمایا اس کے لیے یہی، کیا کفالت کرے، ان سے پیار کرے، ان سے محبت کرے، اور اگر وہ لوٹ کے گھر آ جائیں واپس طلاق کے نام پہ، روٹھنے کے نام پہ، یا بیوگی کے نام پہ واپس آ جائیں اور ان سے محبت اور پیار کرے، اور اگر بہنیں ہیں پیار کرے،
فرمایا وہ قیامت کے دن میرے ساتھ ایسے ہوگا، ایسے آپ نے اپنی انگلیاں مبارک ملائیں، ایسے میرے ساتھ ہوگا، ایسے میرے ساتھ ہوگا۔ مالک بن دینار رحمت اللہ علیہ ایک اللہ والے گزرے ہیں، مالک بن دینار رحمت اللہ علیہ، ان کی ایک چھوٹی سی بچی تھی، چھوٹی سی بچی تھی، جب شراب کا جام پیتے تھے بڑا شوق تھا ان کو، توبہ سے پہلے کی بات ہے، توبہ سے پہلے کی بات، تو وہ ہاتھ مارتی تھی اور جام گرا دیتی تھی۔ ان کو اتنی محبت تھی کہ کوئی اگر ان کے جام کے کو اگر دیکھ بھی لیتا تھا کہ جام پیتے ہوئے حسرت کی نظر سے، یہ کہتے تھے میرا بس چلتے میں تیری آنکھیں نکال دو، تو نے میرے جام کو دیکھا ہے، اتنی محبت تھی۔ لیکن بیٹی اگر ہاتھ مارتی تھی تو وہ جام گرا دیتی تھی اور خوش ہوتے تھے، ہنستے تھے، اتنی محبت تھی بیٹی سے۔ ایک طرف جام سے محبت، شراب سے محبت، اور ایک طرف بیٹی سے محبت۔ اچانک وہ چھوٹی بیٹی مر گئی اور ایک غم اور ایک دکھ اور پریشانی، غم دکھ اور پریشانی، پھر اللہ پاک نے اس پہ توبہ کی توفیق دی اس بیٹی کی برکت سے۔ ایک خواب دیکھا، عجب خواب دیکھا کہ قیامت بپا ہے اور میں جا رہا ہوں اور میں بھاگ رہا ہوں اور ایک اجدہا ہے میرے پیچھے ہے، بڑا سانپ ہے میرے پیچھے ہے، اور میں ہر کسی سے کہتا ہوں مجھے بچا دو، کوئی میری نہیں سنتا۔ آگے ایک بوڑھے سے بندہ ملا تھا، بوڑھا سا، میں نے اس سے کہا تو اس نے میری بات سنی، میں نے کہا اللہ کے واسطے مجھے بتاؤ، کہنے لگا ہوں تو میں تیرا دوست پر یہ مجھ سے زیادہ طاقتور ہے، ڈاڑا بہت ہے، میں نہیں بچا سکتا۔ میں دوڑتا جا رہا ہوں، آگے دیکھا تو بس زمین ختم ہو گئی اور ایک کنارہ ہے اور اس کنارے سے آگے آگ ہی آگ ہے۔ اب میں قریب ہوں کہ میں اس میں گر جاؤں، آواز آئی، کوئی ایک مسلمانوں کی اگر کوئی امانت ہے تو اس کی امانت اسے دلوا دیں، اور اچانک ایک دروازے کھڑکیاں نمودار ہوئیں اور کھڑکیاں کھولیں اور چھوٹے چھوٹے بچے بھاگے اور میری بچی بھاگی اور وہ آئی اور آ کے ابا ابا کہا کے میرے سینے سے چپک گئی، اور میں نے کہا بیٹی مجھے اس بلا سے بچا، اور اس نے اس کو ایسے کیا اور وہ اجدہا مٹی بن گیا، اور کہنے لگا ابا یہ تو کوئی بات ہی نہیں ہے، میری سانس میں سانس آئی۔ میں نے کہا بیٹی آج تو میری تحفہ مجھے مل گیا، ورنہ یہ بلا مجھے کھا جاتی۔ میں نے پوچھا بیٹا یہ بلا کون تھی؟ ابا آپ کے گناہ تھے۔ میں نے کہا وہ بابا کون تھا بوڑھا؟ ابا وہ آپ کی نیکیاں تھیں، وہ تھوڑی تھیں، وہ بڑی کمزور تھیں۔ اور بیٹی تو کون ہے، تو کون ہے؟ لگا ابا میں آپ کی بیٹی ہوں، قیامت کے دن جن کے بچے فوت ہو گئے اور انہوں نے بیٹیوں سے محبت کی، بچوں سے، چھوٹوں سے محبت کی، ہم اللہ کے حضور آئیں گے، اپنے والدین کا ہاتھ پکڑیں گے اور ان کو پکڑ کے جنت میں لے جائیں گے، اپنے والدین کا ہاتھ پکڑیں گے، نہیں چھوڑیں گے، نہیں چھوڑیں گے، اور ہم جس کا ہاتھ ہم پکڑ لیں گے فرشتے اس کو نہیں گھسیٹ سکیں گے، جہنمی فرشتے، جہنمی فرشتے، جنت کے خادم فرشتے اس کو نہیں گھسیٹ سکیں گے، وہ ہم سے چھڑوا نہیں سکیں گے۔ اللہ کی رحمت ہمارے ساتھ، اللہ کی مدد ہمارے ساتھ، اللہ کا تعلق ہمارے ساتھ، اللہ کا تعارف ہمارے ساتھ اتنا ہوگا کہ فرشتے چھڑوا ہی نہیں سکیں گے، اور وہ ہم اپنے والدین کو لے کے جہاں ہم جائیں گے وہاں والدین جائیں گے، اور ہم جائیں گے جنت الفردوس میں تو والدین بھی جنت الفردوس میں جائیں گے۔ اور یا اللہ تو جب خوش ہوتا ہے پھر کیا کرتا ہے؟ میں مہمان بھیجتا ہوں، میں کبھی کبھی نا میں سلطان کی قبر پہ جاتا ہوں، یہاں میانی صاحب میں قبر ہے، لاہور میں ایک جگہ ہے اب بھی ہے، اس کا نام ہے سرائے سلطان۔ سرائے کا صرف اب دروازہ رہ گیا، میں گیا تھا وہاں، صرف دروازہ رہ گیا۔ بہت سخی آدمی تھا،
बहुत सखी आदमी था, उसने एक सराय बनवाई थी मुसाफिरों परदेशियों के लिए कि जो बाहर से आए और जिनका कोई ना हो वो यहां आके रहें। हजरत शेख उल हदीस मौलाना ज़िक्रिया रहमतुल्लाह अलैह ने फजाइल सदकात में लिखा है, फजाइल सदकात में, कि एक काफिला था, वो रात को पड़ाव किया एक जगह और साथ एक सखी की कब्र थी। सखी से ये ना हो सका कि ये काफिला जो है ये भूखा रह जाए। उसी काफिले में एक साहब बड़े मालदार थे, एक लंबा वाक्य है मुख्तसर कर रहा हूँ, उसको ख्वाब में आए, कहने लगे कि मेरे साथ सौदा करता है, ये ऊँट मुझे दे दे और ज़बह कर दे और सारे काफिले वालों को खिला दे, मैं तुझे इसके बदले बेहतरीन ऊँट दूंगा। उसने कहा ठीक है, कहा ले आ छुरी। उसने छुरी फेरी, बिस्मिल्लाह अल्लाह अकबर, आँख खुली तो ऊँट पे छुरी फिरी हुई थी, हाँ ऊंट पे छुरी फिरी हुई थी। उन्होंने खैर उसको ज़बह किया और सारे काफिले वालों को खिला दिया। अब बेचारा कभी सोच में कभी क्या कि ख्वाब में सौदे हुए, ये कोई ख्वाब के भी सौदे होते हैं, ये क्यों हो गया मेरे साथ। काफिले वालों ने जी भर के खाया पिया, दावत हो गई। अब आगे चल पड़े तो आगे एक बुख्ती कीमती ऊंट एक बंदा लेके ना आ रहा, आवाज लगा रहा, इस नाम का कोई बंदा है? उन्होंने कहा मैं हूं। कहा मेरे वालिद ख्वाब में आए थे, मैंने सौदा किया है, जाके ऊंट दे आया। सखी की कब्र, मैं कभी कभी सखी की कब्र पे जाता हूं, उसको जाके पढ़ के हदिया दे के आता हूं। यहां साथ ही है मियानी साहब कब्रिस्तान, साथ ही है। बल्कि हजरत ने अपनी किताब फजाइल सदकात में यहां तक लिखा है कि सखी की कब्र पे जाके अल्लाह से मांगे तो अल्लाह दे देता है। शेख ने लिखा है फजाइल सदकात में, उठा के देख लो। तो या अल्लाह जब तू राजी होता है फिर मैं मेहमान भेजता हूं। और जब मैं मेहमान भेजता हूं और ये मेहमान से खुश होता है, मैं इसका रिस्क बढ़ा देता हूं। एक मैं आंखों देखा वाक्या सुना दूं आपको, आंखों देखा वाक्या। एक साहब कहने लगे कि उनके यहां मेहमान नवाज थे, आते थे, बीवी आला दर्जे की बखील, बिल्कुल बेचारी, और शौहर सखी। एक दफा मेहमान आए, जब मेहमान आए तो उसने बीवी को कहा जो कुछ है घर दे दे। उसने कहा तेरे मेहमान ही खत्म नहीं होते, मेरा चुंडा चिट्टा थी गए, चुंडा मेरे सर के बाल चिट्टे हो गए, सफेद हो गए, तेरे मेहमान भी नहीं मुकते। अच्छा, उसने कहा ठीक है। सात पड़ोस में गए और पड़ोस वालों से कहा कि मेरे मेहमान जो हैं उनको उनका खाना तो पका दे। उसने कहा ठीक है। उनकी बीवी ने आटा, बाद में उसकी बीवी कहने लगी कि मैं जब आटा लेने गई देखा कि एक बाबा है सफ़ेद दाढ़ी वाला, सफ़ेद पगड़ी वाला, नूरी नूर है वो। अटेक आटा ना पहले मिट्टी के मटकों में होता था, आंख भी सुजाक रह गई, दीवा भी बलता रह गई, अट्टा मटूरे चुवाल भी निकलता रह गई। ये किसी को समझ आएगी? आम आदमी को समझ नहीं आएगी। आंख भी सुजाक रह गई, दीवा भी बलता रह गई, अट्टा मटूरे चुवाल भी निकलता रह गए, आंख भी खुली थी, चराग भी जल रहा था, पर मटके में से आटा फिर भी निकल रहा था। मैं ऐसा चोर आज तक मैंने नहीं देखा। वो माई कहने लगी जब मैं आटा लेने गई ना मटके से तो देखा एक बाबा है वो उसमें आटा डाल रहा है और भर रहा है दोनों हाथों से। मैं डर गई। कहने लगे बेटी डरो नहीं, मैं किस्मत का फरिश्ता हूं।
وہ مقسوم جو ان کے گھر دینا تھا وہ میں تیرے گھر دے کے جا رہا ہوں, کیونکہ آٹا تیرے گھر سے نکل رہا ہے. اور ایک خوشخبری بھی دے کے جا رہا ہوں, وہ جو مہمان آئے تھے ان مہمانوں کی وجہ سے اللہ تیری سات نسلوں کو پالے گا, کبھی فاقہ نہیں دے گا. اللہ تیری سات نسلوں کو پالے گا, کبھی فاقہ نہیں دے گا. اب یہ کھانا کھلا دیا مہمان کو, مائی نے کھانا نہیں پکایا, انہوں نے کھلا دیا. جب کھلا دیا مہمان ایک دو دن رہے چلے گئے. اب ہوا یہ, اس مائی نے یہ سارا واقعہ سنایا. ادھر ایک واقعہ خود اس مائی کے ساتھ بھی ہو چکا تھا, اس نے نہیں بتایا کہ میری بےزتی ہوگی. وہ بابا پھر اس کے ہاں آیا, یہ غصے سے سر پہ بازو رکھ کے سو رہی تھی. اس مائی کو اٹھایا, ڈر گئی, کون؟ کہ ڈرو نہیں, میں مقسوم اور قسمت کا فرشتہ ہوں جو مقسوم اور قسمت تقسیم کرتا ہوں. تجھے ایک بات بتانے آیا ہوں اور ان کو خوشخبری دے کے آ رہا ہوں, اور تجھے یہ کہنے آیا ہوں کہ تیرا نصیب جو مقدر تھا, جو تیری سات نسلوں کے لیے لکھا جانا تھا, وہ تیرے گھر سے نکل کے ان کے گھر چلا گیا ہے. آج ایک بات بتاؤں, آپ نے یہ بات سنی ہے کہ خزانہ چلتا ہے؟ سنا ہوگا. انہوں نے کہا جی خزانہ چلتا ہے, ایک جگہ نہیں رکتا. وہ یہی خزانہ چلتا ہے. آنا تھا تیرے گھر, ملنا تھا تجھے, تو نے اس کو نفرت کے انداز میں لیا, بوجھ لیا. وہ خزانہ چلا اور کسی ساتھ والے گھر میں گیا, اور وہاں کے لیے اور وہاں کی سات نسلوں کے لیے فیصلے کروا کے چلا. برکت کے, وسعت کے, دولت کے, عزت کے, شان و شوکت کے فیصلے کروا کے چلا گیا. سادہ اور کشادہ کھانا, سادہ اور کشادہ کھانا. میں ایک جگہ گیا اسلام آباد, ایک صاحب کے گھر گیا. وہاں اس کا گھر ایسے تھا جیسے چٹان پہ گھر, اوپر نیچے, ایک سائڈ سے گلی, وہ ایک بیسمنٹ بھی تھا اور وہ خود ایک پورا گھر بھی تھا اوپر اس کا گھر. وہ مجھے نیچے لے گئے, کہنے لگے جی یہاں بھی دعا کر دیں, یہاں بھی یہاں بھی. نیچے لے گئے تو نیچے چارپائیاں بچھی ہوئیں بہت ساری اور پورا نظام تھا. میں نے کہا یہ کیا؟ کہنے لگے جی میں ہوں گاؤں کا رہنے والا, تو میرے پاس ملنے ملانے والے بہت آتے ہیں, تو یہاں اسلام آباد میں روٹی بڑی مشکل سے ملتی ہے. جتنا بڑا شہر ہوتا ہے اتنا بڑا بخل بڑھ جاتا ہے, بخل بڑھ جاتا ہے, کنجوسی بڑھ جاتی ہے. تو میں نے فیصلہ جس دن میں کیا تھا کہ میں اس شہر میں منتقل ہو رہا ہوں ریٹائرڈ ہونے کے بعد, تو میرے مہمان آئیں گے. میں نے پہلے سے مہمانوں کی یہ ترتیب بنائی تھی. اب وہ آتے ہیں, سادہ اور کشادہ کھانا, جتنا دن رہیں وہ رہتے ہیں, ان کا پورا نظام ہے, وہ یہاں بڑے خوش رہتے ہیں. ان کے میں نے ٹوائلٹ بھی نیچے بیٹھنے والے بنائے ہوئے ہیں, سادہ سی چیزیں بنائی ہوئی ہیں. ڈرٹی جو ہے میں نے وہ بنائے ہوئے ہیں ٹوائلٹ, زیادہ صفائیاں بنا ٹائلوں والے. ایک بندہ گیا اور جو بندہ صفائی کی پاگل ہو گیا. یہ سب کچھ میں نے بنایا ہوا ہے. تو میں نے کہا پھر خرچہ زیادہ نہیں ہوتا؟ تو مہمان تو مجھے دیکھ کے کہنے لگے آپ سے تو سیکھا ہے. میں نے کہا میں نے کیا کیا, میں نے انجان بچ کے کہا میں نے کیا کیا بتایا آپ کو؟ کہ آپ سے تو سیکھا ہے. کہنے لگے جتنے بھی میرے قریب کے ساتھ کے یہاں آئے تھے, کسی نے آتے ہی مہمان کے لیے جگہ نہیں بنائی, میں نے مہمان کے لیے بنائی. اللہ نے میرے گھر میں رزق کے وہ دروازے کھولے ہیں, وہ سارے ملتے ہیں. ہم بوڑھے بوڑھے ریٹائر سارے ملتے ہیں. ہر بندہ اپنی کہانی سناتا ہے, اور میں ان کو جب اپنی کہانی سناتا ہوں وہ کہتے ہیں یا جھوٹ بولتا ہے یا پھر تیرے مرشد نے تجھے کوئی سونا بنانے کا نسخہ دیا. سونا بنانے کا نسخہ دیا, یا تو سچ نہیں کہتا, جھوٹ بولتا. اور بتاؤں, بدترین پیسہ وہ ہے, سن لے میری بات کو, میں آقا کا فرمان بتا رہا ہوں. ساری کائنات
قیمتیں، دولتیں، عزتیں، فوجیں، حکومتیں، احکامات میں میرے آقا کے قدموں پہ قربان کر دوں۔ میرے آقا کا فرمان اتنا قیمتی کملی والے کا، فرمایا کہ بدترین پیسہ وہ ہے جو بنگلے اور کوٹھی پہ لگتا ہے اور تعمیر پہ لگتا ہے، مٹی اور گارے پہ لگتا ہے۔ ہاں اگر کوئی بندہ بنگلہ اور کوٹھی اللہ نے رزق کے حلال دیا ہے بناتا ہے اور مہمانوں کی نیت کر کے بناتا ہے، قیامت کے دن اللہ ایک ایک اینٹ کا خود جواب دے گا، اجر دے گا، ثواب دے گا۔ مہمانوں کی نیت کر کے بناتا ہے، مہمانوں کی نیت کر کے بناتا ہے کہ مہمان آئیں گے اور وہ آ کے رہیں گے اور اپنا مقصوم مقدر لے کر جائیں گے، کھا کر جائیں گے۔ یہ ہوٹلیں اس دن سے بنی ہیں جس دن سے مہمان نوازی ختم ہو گئی ہے۔ مدینہ میں آنے والا ہر شخص مہمان ہوتا تھا، مسجد نبوی شریف میں آتا تھا اور میرے آقا جو ہے فرماتے تھے یہ مہمان ہے، کون اس کو گھر لے جائے گا، کون اس کو گھر لے جائے گا، کون اس کو گھر، اور مہمان تقسیم ہوتے تھے، مہمان تقسیم ہوتے تھے۔ اور جس دن سے مہمان نوازی ختم ہوئی ہے اس دن سے ہوٹلوں نے جگہ لی ہے، ورنہ کوئی ہوٹلیں نہیں تھیں شہر میں، بستی میں، گاؤں میں، اور آنے والا ہر شخص ہر فرد کہتا تھا یہ میرا مہمان ہے، یہ میرا مہمان ہے۔ آج میں آپ کو پلیٹ کا مہمان بھی بتاتا ہوں۔ آپ لنگر کھا رہے ہیں، لنگر کھا رہے ہیں، گھر میں دسترخوان پہ بیٹھے ہیں، روٹی کا ایک حصہ جلا ہوا ہے، ایک حصہ بڑا نرم نرم ہے اور گرم گرم ہے، یا ایک روٹی وہ ہے۔ ایسا بد قسمت خدمت والا ہوگا جو خود شوخ روٹیاں کھا رہا ہے اور اللہ کے مہمانوں کو باسی روٹیاں دے رہا ہے، وہ خدمت والا کتنا بد قسمت ہے۔ آپ کو میں آج پلیٹ کی مہمانی بتاتا ہوں، پلیٹ کی مہمانی۔ آپ پلیٹ میں بیٹھے، وہاں ایک بوٹی تھی یا دال ہے، ایک روٹی ہے، اچھی روٹی مہمان کے سامنے رکھ دی، روٹی کا وہ ٹکڑا اپنے سامنے کر دیا، بوٹی کا اچھا ٹکڑا اس کے سامنے کر دیا، اپنے سامنے کر دیا۔ یہ ادائیں میرے رب کو بڑی پسند ہیں جو یہ کرتا ہے، فرشتے بیٹھے ٹھا ٹھا مہرے لگا رہے ہوتے ہیں، تیری نسلوں میں رزق، عزت، برکت، صحت، خوشیاں، خوشحالیاں، دولتیں، کامیابیاں، بیٹھے بیٹھے مہرے لگا رہے ہوتے ہیں۔ کسی نے پوچھا نواب مظفر خان سے، جن کے نام پہ مظفر گڑھ ہے، جن کے نام پہ مظفر نگر ہے، جن کے مظفر نگر کہاں، سہارنپور یو پی، جن کے نام پہ مظفر آباد ہے کشمیر میں، اور بھی مظفر ہے جیسے مسجد وزیر خان دلی دروازے میں، یہی وزیر آباد گوجرانوالہ سے آگے وزیر آباد، یہ نواب تھے، وزیر تھے، بادشاہ تھے، ان کی ہسٹری ہے۔ اسی طرح نواب مظفر خان، نواب مظفر خان، کسی نے نواب مظفر خان سے پوچھا کہ نواب مظفر خان تو نواب کیسے بنا، مظفر آباد، مظفر نگر، مظفر گڑھ، مظفر گڑھ ملتان کے ساتھ، مظفر آباد کشمیر میں، اور مظفر نگر کہاں، سہارنپور میں، سہارنپور، تو وہ نواب کیسے بنے؟ اب جواب سنیں۔ کہا کہ میں پڑھتا تھا اور غریب تھا، ایک درویش کے ہاں پڑھتے تھے، طالب علموں میں کھانا آتا تھا، ایک ایک پلیٹ میں کئی کئی طالب علم ہوتے تھے، ہر بندہ اچھی روٹی اور اچھی بوٹی پہ جھپٹتا تھا۔ میری اماں نے مجھے ایک نصیحت کی تھی، بیٹا کھانے میں ایثار کرنا اور کھانے میں سخی بننا اور میزبان بننا۔ اماں پلیٹ میں میزبان کیسے بنوں؟ بیٹا تو ہر پلیٹ میں خود میزبان بن سکتا ہے، ہر پلیٹ، ہر دسترخوان تیری دعوت بن سکتی ہے۔ اچھا دوسروں کو کھلا،
کم خود کھا لے، سمجھ لے تو میزبان ہے، یہ سارے مہمان ہیں۔ اچھا دوسروں کو کھلا۔ اماں نے جب، جیسے پیران پیر شیخ عبد القادر جیلانی رحم اللہ تعالی علیہ، پیران پیر شیخ عبد القادر جیلانی رحم اللہ تعالی علیہ کی اماں نے فرمایا تھا، بیٹا جھوٹ نہ بولنا، اور پیسے ایسی جگہ سیے ہوئے تھے کہ کہیں ڈاکوؤں کو پتہ ہی نہ چلا۔ اور انہوں نے فرمایا کہ تیرے پاس پیسے ہیں؟ کہاں ہیں؟ کہاں ہیں؟ کہا یہ سلے ہوئے ہیں۔ لگا عجیب آدمی ہے، اس کو بلا کے ڈاکوؤں کے سردار نے کہا، بس وہ سچ ہی کیا تھا جو ڈاکوؤں کے سردار کے لیے خود توبہ کا ذریعہ بن گیا۔ اماں نے کہا، بیٹا بس ہر جگہ میزبان بننا، لنگر چلانا، دسترخوان پہ بھی لنگر چلانا۔ اماں دسترخوان پہ لنگر کیسے؟ فرمایا کھانے بیٹھا ہے دسترخوان پہ، اچھی چیز دوسرے کو کھلاتا جا، اور جو بچی ہوئی ہے کم ہے خود کھاتا جا، تیری نسلوں میں اللہ سخاوت دے گا، بیٹا اللہ تجھے بادشاہ بنائے گا۔ اماں بادشاہ بناؤں گا، میں بادشاہ بنوں گا، میرے گھر میں روٹی نہیں ہے اماں، آپ نے مجھے بھیجا اس لیے ہے کسی درویش کے مکتب میں، وہاں چلو بچے کو دو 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 وقت کی پیٹ بھر کے روٹی تو مل جائے گی۔ اماں میں بادشاہ بنوں گا۔ کہہ رہے ہاں بیٹا تو بادشاہ بنے گا۔ کیوں؟ سنے بھائی، غور سے سنے میری بات کو۔ سخی، بس رب نہیں بنتا باقی سب کچھ بن جاتا ہے۔ مہمان نواز، بس رب نہیں بنتا باقی سب کچھ بن جاتا ہے، نبی نہیں بنتا۔ ختم نبوت کے صدقے نبوت کے دروازے بند ہو گئے، باقی سب کچھ بن جاتا ہے۔ کیوں؟ اللہ کہتا ہے میں کھاتا ہوں، میں کھلاتا ہوں، کھاتا نہیں ہوں۔ یہ سخی بھی کہتا ہے میں کھلاتا ہوں، چلو بچا ہوا بعد میں کھا لو۔ نواب مظفر خان رحمت اللہ علیہ، ہائے، بیٹے نے شکار میں مارا تیر، اور تیر لگا کسی کی مائی بیوہ کے بیٹے کو جا کے، اور اس کا کلیجے کے پار ہو گیا، اور تڑپ کے مر گیا، اور وہ انصاف کے لیے آئی، داد رسی کے لیے آئی نواب مظفر خان کے پاس کہ مجھے انصاف دیا جائے۔ کچہری لگائی، فوراً بیٹے کو ہتھ کڑیاں لگائیں اور کہا کہ اس کو انصاف دو۔ کہا انصاف قتل کے بدلے قتل ہے، اور بیٹے کو اپنی بڑی محفل میں قتل کرایا، پھر 7 دن زندہ نہ رہا، پھر 7 دن سے زیادہ خود بھی زندہ نہ رہا، پر انصاف کی زندگی قائم کر گیا۔ بھری محفل میں بیٹے کو قتل کرا دیا، قتل کا بدلہ قتل ہے، پر زیادہ دن خود بھی نہ زندہ رہا، غم کی چادر لپیٹ کے ہمیشہ کے لیے اللہ کے حضور چلا گیا۔ تو کہنے لگا کہ بس میں جب مکتب میں پڑھتا تھا تو ہر بندہ اچھی روٹی اچھی بوٹی پہ جھپٹتا تھا، اور میں خاموش بیٹھا رہتا تھا، اور جب سارے اچھا کھا لیتے تھے میں سب کا بچا ہوا کھاتا تھا، سارے اچھا پی لیتے تھے سب کا بچا ہوا پیتا تھا، اور اماں کی آوازیں آتی تھیں، بیٹا تو بادشاہ بنے گا، اور کبھی میرے گمان میں، خیال میں، تصور میں بھی بادشاہ بنوں گا۔ اتنا بڑا بادشاہ تو تھا، بادشاہت کی ایک سرحد کشمیر میں مل رہی ہے، ایک انڈیا میں کہاں مل رہی ہے، اتنا بڑا بادشاہ تو تھا، اور یہ واحد بادشاہ تھا، گورنر تھا بہت بڑا، اصل میں یہ واحد گورنر تھا جس کی راجدھانی ملتان تھی، ملتان اس کی راجدھانی تھی، کیپیٹل تھا، دارالخلافہ تھا ملتان۔ اور پھر ایک وقت آیا، چشم فلک نے دیکھا، آسمان نے دیکھا کہ نواب مظفر خان کے ساتھ نواب مظفر خان، اور آج بھی دنیا مظفر نگر اور مظفر گڑھ اور مظفر آباد کو یاد کرتی ہے، اور ایک تاریخ
کو اصل میں تاریخ کو یاد کر کے ایک نقش یاد آتا ہے، کھلانے والے کی نسلیں کھاتی ہیں، کھلانے والا ہمیشہ نامور رہتا ہے، اور کھلانے والے کی نسلوں کو اللہ پالتا بھی ہے، دیتا بھی ہے، کھلاتا بھی ہے۔ آپ کو علم نہیں ہے کہ درباروں کے گدی نشین ابھی تک کھا رہے ہیں؟ ان کے بڑے وہی تو تھے جن کے سادہ کشادہ لنگر چلتے تھے، دسترخوان چلتے تھے، یہ وہی تو ہیں۔ بڑی بڑی درباروں کے آستانوں کے گدی نشین، کسی گدی نشین دربار کے آستانے کو آپ نے غریب دیکھا، تنگ دست دیکھا، بھکاری منگتا دیکھا؟ بتائیں تو صحیح، یہ وہی ہیں جن کے بڑوں کے دسترخوان سادہ اور کشادہ۔ میں گیا سندھ میں، بڑی پرانی بات ہے، سفر لمبا کیا، جمعے کا دن تھا، میں جا کے جب پہنچا تو انہوں نے کہا جی ایک مہمان آیا ہے پنجاب سے، تو سید بادشاہ تھے ایک، وہ خود آئے ملے بڑی محبت سے، فرمانے لگے تڑ کیا ہے، سندھ میں تڑ کہتے ہیں، غسل، غسل کرنا ہے؟ میں کہ نہیں، میں نے نہیں کرنا۔ اچھا آپ نے کوئی، آپ کا ذوق ہے کھانے کا؟ میں کہ جی جو میسر ہے وہی ٹھیک۔ کہنے لگا بہت اچھی بات ہے، آپ نے میرے لیے مہمان نوازی آسان کر دی۔ کیا بات ہے، کتنی اچھی بات ہے۔ وہ ایک اللہ والے تھے، ان کے ہم مہمان آیا، بیچارے نے ادھر ادھر کی پیسے لے لو کے وہ کھانا تیار کیا، غریب تھے، کھانا کھاتے کھاتے کہنے لگے اگر پودینہ مل جاتا نا مزہ بڑا آتا، پیاز ہے نا اس پہ اگر پودینہ ڈال لیتے ہیں۔ وہ لے آئے، پھر کچھ عرصے کے بعد کہنے لگے اگر لیمو مل جاتا نا، کہنے لگے آخری لوٹا تھا جو بیچ کے آیا ہوں اور پودینہ لایا تھا، آخری لوٹا تھا جو میرے گھر کی ضرورت تھی، میں اس سے وضو کرتا تھا، وہی بیچ کے آیا اور تیرے لیے پودینہ لایا، اب میرے پاس بیچنے کے لیے کچھ ہے ہی نہیں۔ یہ بھی ایک مہمان نوازی ہے کہ جو میسر ہے وہی مؤثر ہے۔ وہ کہنے لگے آپ نے مجھے مہمان نوازی میری آسان کر دی۔ سید بادشاہ کہنے لگا، سید انیس شاہ جیلانی رحمت اللہ علیہ فوت ہو گئے، ابھی پچھلے سال فوت ہوئے، بڑی عمر پائی۔ تو اچھا اب پتہ ہے مجھے کھانا کیا ملا؟ تندور کی روٹی، دو روٹیاں، اور پیاز نہیں ہوتے، پیاز بالکل جو چھوٹے چھوٹے پیاز ہوتے ہیں جو فصلوں میں سے نکلتے ہیں، بڑے پیاز تو منڈی میں بھیج دیے جاتے ہیں، اور چھوٹے چھوٹے پیاز اتنے جیسے کوئی پنیری ہوتی ہے، بس وہی پیاز پکے ہوئے تھے سادہ سے، اور ایک تھالی میں اور ایک کٹورا پانی کا۔ مجھے بڑے کھانے کھائے، پر وہ پیاز اور وہ روٹی مجھے آج بھی یاد ہے، اور ان کے وہ بول بھی یاد ہیں کہ آپ نے میری مہمان نوازی آسان کر دی، میری مہمان نوازی آسان کر دی۔ ہمارے ہاں ایک مہمان آئے، میں نام نہیں لوں گا، کہنے لگے مجھے، کہنے لگے حکیم صاحب سنا ہے آپ کے ساتھ فوڈ سٹریٹ ہے، یہاں سات لوگ کھانے پینے کا، کیونکہ لاہوریوں کا کام ہی کھانا پینا ہے بیچاروں کا۔ میں نے بتایا نہیں تھا کہ وہ کہنے لگے انگریز ساتھ ہمارے گیا اور گوجرانوالا میں، تو اس نے کہا کہ یہ کیا ہے، اس نے کہا آپ کو چیڑے کھلانے آئے ہیں، انہوں نے کہا میں نہیں کھاتا، تمہاری فصلوں میں کیڑے ہیں، سپرے اور فصلوں کی دوائیں تمہارے ملک میں بکتی ہیں؟ کہہ رہے ہاں بکتی ہیں۔ کہا جو قوم چیڑے کھا جائے گی، پرندے کھا جائے گی، ان کی فصلوں میں کیڑے بڑھ جائیں گے، یہ کیڑے ہی ان کی غذا تھی، تم ان جانوروں کو کھا گئے جو کیڑے کھاتے تھے۔ کتنی ظالم قوم ہے، وہ ان جانوروں کو کھا گئے جن جانوروں نے وہ کیڑے کھانے تھے، جنہوں نے جو آج تمہاری فصلوں کو برباد کر رہے ہیں، تم اربوں روپے کی دوائیاں لگا رہے ہو۔
तो मेरे यहाँ वो आए ना, तो कहने लगे जी सुना है आपके यहाँ फोर स्ट्रीट है। कहने लगे यहाँ एक कबाब होते हैं, कोई बंदा नाम लिया उसके कबाब है, सुना है बड़े लजीज होते हैं। मैंने कहा जी आपने खाने हैं? कहने लगे नहीं हम तो लंगर खाएंगे, कभी दिल में आए तो खा लेंगे। मैं कहा जल्दी कार्रवाई ले आ। अच्छा उनको कबाब खिला दिए। फिर कहने लगे कि सुना है यहाँ आपके यहाँ, ये हमारे यहाँ ना दाएं तरफ, ये मेरे दाएं तरफ पहले होती थी निराला स्वीट, अब चाशनी है। कहने लगा उनके सुना है मोतीचूर लड्डू बड़े जबरदस्त होते हैं। मैं कहा भाई जल्दी कर ले आ। दो तीन दिन सिलसिला चलता रहा। मेरे एक खिदमत वाले हैं, उन्हें कहा जी मैं अल्लाह से दुआ कर रहा हूं अल्लाह ऐसा मेहमान कभी ना भेज। मैंने कहा क्यों दुआ कर रहे तू? कहने लगे जी उसने हमें हरवा दिया, परेशान कर दिया। मैंने कहा दुआ ना कर, ये ना कर के कभी ना भेज, ये दुआ ना कर। तो या अल्लाह जब तू राजी होता है फिर, लिहाजा आज के बाद बंगला बनाना है तो इजाजत है, उसमें कीमती पत्थर लगाएं, उसमें नीलम लगाएं, उसमें जमरूद लगाएं, अकीक लगाएं, डायमंड लगाएं बंगले में, पर बनाएं मेहमान की नियत से, बनाएं मेहमान की नियत से। क़यामत के दिन पूछनी होगी, और मेहमान का पूरा पोर्शन बनाएं। मुझे इस्लामाबाद के उन साहब की अदा बड़ी पसंद आई, क्योंकि वो जो देहाती थे वो बेड पे नहीं सोते। मुझे कई लोगों ने कहा ना कि जी बेड पे हम फट्टे पे नहीं सोते, डर लगता है, चारपाई पे बड़े। उन्होंने पूरा निज़ाम उनके मुताबिक बनाया, और मुझे कहने लगे मेरे रिटायर्ड जितने भी हैं सारे रोते हैं और मैं वाहिद हूँ जो खुशहाल हूँ। और बताऊँ, जब मेहमान आता है उसके सर पे एक गठड़ी होती है, जब मेहमान जाता है उसके सर पे भी एक गठड़ी होती है, जब आता है रहमत की गठड़ी लेकर आता है, जब जाता है अजाब की गठड़ी, मुसीबतों की गठड़ी, बलाओं की गठड़ी, तकलीफों की गठड़ी, वबाओं की गठड़ी, औलाद लूली होगी, लंगड़ी होगी, अपाहज होगी, माजूर होगी, ये सब मुसीबतों की गठड़ी फरिश्ते उसके सर पे रख देते हैं। दरवाजे से बाहर निकलता है तो बाहर वाला फरिश्ता वो गठड़ी उठा के उस पे भी रहमत की गठड़ी रख के उसको रवाना कर देता। और अजीब बात सुने, हमें जिस घर में मेहमान आता है, अल्लाह की तकदीर में तो लिखा है कि मेहमान आना है, हमारे लिए तो अचानक है। एक जिमनन बात याद आई, मैं ऊपर गया तो हमारे एक ऊपर एक कलंदर बैठे थे, मैंने देखा बड़े गुस्से में बैठे, मुझे पता चला था कि वो गुस्सा करते हैं। मैंने कहा खैरियत तो क्या है? कह लगे जी इनके अंदर कोई आदाब ही नहीं है तस्बीह खाने के। मैं क्या हुआ? लगे वक्त बे वक्त आते हैं। मैंने कहा लंगर खाना है इसी का नाम, मेहमान पहले से मैसेज भेजता है, लंगर खाना तो है इसी का नाम, वक्त बे वक्त जो आए और उसको अल्लाह के खजाने से लंगर मिले, रिस्क मिले, और लंगर खाना तो कह दें इसे, जो आए उसको सादा और कुशादा मिले। क्या बात कर रहा था मैं, वाक्या क्या सुना रहा था? 40 दिन पहले एक फरिश्ता आता है उस मेहमान के आने से, कितने दिन पहले? 40 दिन पहले एक फरिश्ता आता है और घर की चौकट के अंदर नहीं आता, बाहर खड़े होके दोनों चौकट ऐसे पकड़ के कहते हैं, ए घर वालों मुबारक हो, खुशखबरी हो, तुम्हारे घर में एक मेहमान आने वाला है, अगर इस मेहमान को अल्लाह की रहमत समझ लिया, अल्लाह अपनी रहमतों और कुवतों के साथ खुद इस घर में आएगा, अगर मेहमान को बोझ समझ लिया अल्लाह सारी रहमतें तुम्हारे घर से ले लेगा। 40 दिन पहले एक फरिश्ता आता है, उन सब घर वालों को आके एक मैसेज और पैगाम और मुनादी करता है, आवाज देता है, फरमाया सिवाय इंसान और जिन्नात के सारी मखलूक उसकी आवाज को सुनती है, सारी मखलूक उसकी आवाज को सुनती है। हजरत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी रहमतुल्लाह ताला अलैह उस कटोरे से पानी पीते थे जिस कटोरे में सब मेहमानों ने पानी पिया होता था,
اور فرماتے تھے میں نے اللہ سے جھوٹے کی برکت سے ولایت مانگی تھی، اللہ نے مجھے مہمانوں کے جھوٹے کی برکت سے ولایت دی ہے۔ اور پھر اپنا واقعہ سناتے تھے، سنیں اپنا واقعہ سناتے تھے، کیا خوش قسمت ہوں گے جو خدمت والے مہمانوں کا جھوٹا بیٹھ کے کھائیں گے، کیا بد قسمت ہوں گے جو شوخ روٹی کونے میں بیٹھ کے خدمت والوں کو باسی روٹی کھائیں گے۔ بد قسمتی انسان ہے، اس کے گھر میں کبھی روٹی پوری نہیں ہوگی۔ لکھ لو وہ خدمت والا جتنے بڑے جذبے اور فیصلے کر لے اور جتنے بڑے نعرے مار لے، نہ اس کے گھر میں روٹی کبھی پوری نہیں ہوگی۔ جو مدینے والے کے مہمانوں کو باسی کھلا رہا ہو، خود شوخ روٹیاں کھا رہا ہو۔ فرماتے تھے میں مدینہ منورہ میں تھا، سنیں غور سے ولایت کی میں آپ کو سیڑھیاں بتا رہا ہوں، مدینہ منورہ میں تھا اور آقا کے روزہ یاتر پہ حاضری ہوتی تھی سارا سارا دن۔ یہ کون کن کی بات عرض کر رہا ہوں؟ حضرت خواجہ معین الدین چشتی اجمیر رحمت اللہ علیہ۔ اور یہ بھی سن لیں، ان کا نام معین الدین نہیں ہے، اصل نام اور ہے، بتاتا ہوں۔ کہا کہ سارا دن آقا کے روزہ یاتر پہ بیٹھا مراقب بیٹھا رہا تھا، بیٹھا رہوں تصور جانا کیے ہوئے میں بیٹھا رہتا تھا۔ سولہ سال گزر گئے، ایک دفعہ آواز آئی جائیں ہم نے آپ کو معین الدین بنا دیا، دین کا ہیلپر مددگار۔ اصل نام تو حسن تھا، حسن نام تو حسن تھا۔ میں دبئی کے ایئرپورٹ سے جہاز اڑا تو جہاز کے سامنے سکرین چلی، اس نے اپنا پورا نقشہ دکھایا کہ ہم فلائٹ سے کس طرح اڑتے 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 روس کی فلاں ریاست میں جائیں گے۔ یقین جانیے میرا جہاز نکل رہا تھا اور ولایت کے وہ شہر گزر رہے تھے نیچے سے، جہاں کے ہمارے شجرے ہیں، جہاں اللہ کے ولی قطب ابدال غوث کلندر نقیب نجیب ابرار ہستیاں تھیں، اور میں اش اش کر رہا تھا اور بار بار شیشے سے نیچے دیکھ رہا تھا، نیچے تو کچھ نظر ہی نہیں آ رہا تھا، اور جہاز تھا چلا جا رہا تھا۔ میں نے کہا یہ ہستیاں تھیں جنہوں نے لاہور کو آباد کیا، اچ کو آباد کیا، ملتان کو آباد کیا، دلی کو آباد کیا، اجمیر کو آباد کیا، اور برے صغیر کے کوچہ و بازار کو، گلی گلی کو ولایت کے نور سے آباد کیا۔ یہاں سے ہستیاں آئیں تھیں ساری کی ساری، جہاز بتا رہا تھا دائیں سائڈ پہ یہ ملک یہ شہر ہے، بائیں پہ یہ شہر ہے۔ وہ سارا جہاز گزر رہا تھا اور جہاز ایک ایک نقشے بتا رہا تھا، اور میرے اندر اندر کیفیتیں تھیں اپنی دنیا میں کہ واہ مولا کیا ہستیاں تھیں، جن کے اندر درد تھا، جن کے اندر غم تھا، جنہوں نے اپنا گھر چھوڑا، اپنے بچے چھوڑے، تیرے مدینے والے کے پیغام کو لے کے کو بکو کوچا و بازار اور جہاں کرتے، حتیٰ کہ ایک وقت ایسا پہنچا کہ ان کا گھر بھی نہ رہا، اور اماں کی قبر کہاں اور بیٹے کی لحد کہاں۔ تو کیا بات کر رہا تھا؟ آقا کے روزہ آتھر پہ بیٹھے، ایک دفعہ آواز آئی جائیں ہم نے آپ کو معین الدین بنا دیا، آواز آئی۔ میں پریشان ہو گیا، پریشان ہو، میں کیسے کروں گا؟ وہاں اچانک ایک وقت کی رجال الغیب نمودار ہوئے، ایک ہستی نمودار ہوئی۔ بعض اوقات بشارت ملتی ہے، اس بشارت کی جسٹیفیکیشن اور وضاحت کے لیے پھر بندے بھی ڈیوٹیاں بھی لگ جاتی ہیں۔ یہ تکوینی نظام ہے، غیبی نظام ہے، اولیاء کے غیبی نظام ضروری نہیں ہر بندے کو سمجھ آ جائے، ضروری نہیں ہے۔ بعض اوقات سمجھ نہیں آتی تو بندہ بیٹھ کے اپنے تبصرے کرتا ہے، پھر اس کو شرک اور بدعت کے ٹھپے لگاتا ہے، ضروری نہیں ہر کسی کو سمجھ آ جائے۔ تو ایک رجال الغیب میں ایک درویش آئے اور آ کے سنبھالا، کوئی مسئلہ نہیں، کیا ہوا؟ انہوں نے دیکھا، انہوں نے کہا مجھے آواز آئی ہے جا آپ اپنے وطن میں واپس چلے جائیں، ہم نے آپ کو معین الدین بنا دیا، آپ کے ذریعے سے دین کی خدمت ہوگی، دین کی مدد ہوگی، اور دین کو عزت ملے گی بر صغیر میں، اور دین کو وقار ملے گا، اور دین کو اور مدینے والے کی شریعت کو شان و شوکت ملے گی، ہم نے آپ کو معین الدین بنا دیا۔ یہ پریشان، انہوں نے سنبھالا،
अपने पास ले गए। एक पहाड़ पे उनका घर था, टूटा फूटा सा घर, वहाँ बिठाया, अब वहाँ खिलाया। अब खाने लगे तो ये फरमान लगे, आप भी मेरे साथ खाइए। वो खाने लगे तो इन्होंने हसबे तरतीब उनको अच्छा खिलाना चाहा, खुद जो बचा हुआ यही खाया। कहने लगे, हसन यही दस्तरखान की मेजबानी तुझे महीनों दिन बना गई। अब समझ आई, हसन यही दस्तरखान की मेजबानी, कमाल है। हसन ये दस्तरखान की मेजबानी तुझे महीनों दिन बना गई है। रोजा यात्र से तेरे लिए जो ऑर्डर आए हैं वो ऑर्डर बस अर्शों से आए हैं, और ठीक है आप चले जाएं। परेशान, कैसे होगा? कहा कि आपने करना ही कुछ नहीं, जिन्होंने ऑर्डर दिए हैं वो इंतजाम भी खुद ही करेंगे। जब फौज की सिलेक्शन होती है वो संदूक भी मिल जाती है काली, वो पाइपों वाली चारपाई भी मिल जाती है, वो बूट भी मिल जाते हैं और वर्दी भी मिल जाती है, और सारी कहानी फिर मिल जाती है। पहले तेरी सिलेक्शन हुई है, बस अब तुझे क्या परेशानी है? जिन्होंने सिलेक्शन की है, जिन्होंने इंतखाब किया है, काम भी खुद ही लेंगे, काम भी खुद ही लेंगे। और फिर ऐसा काम लिया, ऐसा काम लिया, काम लेने की भी आजब, कि हिंदू ने मुकदमा कर दिया कि ये लोगों को जबरदस्ती मुसलमान करते हैं, और जज भी खुद हिंदू था, उसकी अदालत में केस गया और इनको पेशी में बुलवाया गया। अल्लाहु अकबर, विलायत की नजर की तासीर होती है, तीरे नजर का ये असर जिसको लगा शिकार है, तीरे नजर का ये असर जिसको लगा शिकार है। किसी ने पूछा उनको तो तीर लगा था, वो शिकार हो गए, हमें आज तक कोई नजर नहीं मिली। शेख ने जवाब दिया, आज भी नजर वही है, तू अब कुर्बान होने के लिए पहले तैयार तो हो। आज भी नजर वही है, तो कुर्बान होने के लिए पहले तैयार तो हो, आज भी नजर वही है। हेक निकाह जो कामिल देखे, ख्वाजा गुलाम फरीद रहमतुल्लाह अलैह, हेक निकाह जो कामिल देखे, लखां बुदियां तारे हो। हाँ, तो मुकदमा किया। जब मुकदमा किया तो सामने आए तो जज ने कहा, जी आपके ऊपर ये केस है कि आप लोगों को जबरदस्ती गन पॉइंट पे मुसलमान करते हैं। तो फरमाने लगे, ऐसे इशारा करके एक बंदे की तरफ, एक तरफ सारे हिंदू थे, मुट्ठी भर लोग इनके साथ थे, बड़े बड़े वहां के कायद थे सारे। मैंने इसको कहा है तू कलमा पढ़, और वो कहने लगा, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीक लहु व अशहदु अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। आज तजदीद ईमान की नियत से ये कलमा हमने पढ़ा, या अल्लाह ये मजमा गवाह रहे मैं ईमान पे जिंदा था, मेरी मौत भी ईमान पे दे देना। आज इस मजमे को गवाह करके आप भी पढ़ लें, मैं भी पढ़ लूं, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीक लहु व अशहदु अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। ईमान की नियत करके कलमे की तजदीद की बात चली तो एक मोती और भी देता जाऊं। अगर रोजे आतर पे जाएं, आका के रोजे पे जाएं, हज के लिए या उम्रे के लिए, ज्यारत के लिए, वहां जाके ना हुजूर को एक दफा कलमा सुना दिया करें, या रसूल अल्लाह मेरा कलमा सुन लीजिए, क़यामत के दिन गवाह रहिएगा मैंने आपके सामने कलमा पढ़ा था, आया मैंने आपके सामने कलमा पढ़ा था, आप मेरे कलमे के गवाह रहिएगा, और क़यामत के दिन मुझे आपकी गवाही और सफारिश चाहिए होगी कि आप सफारिश करेंगे कि हाँ ये वो शख्स था जिसने मेरे रोजे पे आके मुझे कलमा सुनाया था, ये वो शख्स था जिसने मेरे रोजे पे आके मुझे कलमा सुनाया था।
اور اگر اللہ پاک جل شانہ بغیر کسی دھکے اور کسی مسلمان کی بے اکرامی اور کچلتے ہوئے لوگوں کو دھکے دیتے ہوئے بغیر کسی مسلمان کے دھکے کے اگر ریاض الجنہ میں دو نفل پڑھنے کی اللہ توفیق دے دے روضۃ من ریاض الجنہ، تو پھر ایک کام اور کر دیجئے گا، وہیں بیٹھے بیٹھے اللہ سے ایک درخواست کر دیجئے گا، مولا تیرا وعدہ ہے جب جنت میں بلاتا ہوں پھر نکالتا نہیں ہوں، تو جب جنتوں کو جنتیوں کو سارے جنتیوں کو جنت میں بلا لے گا مولا پھر نکالے گا نہیں، آج یہ جنت ہے، میرے آقا کا فرمان ہے میرے منبر اور میرے روزے کے درمیان جو جگہ ہے اس میں ایک خاص قالین بچھایا ہوا ہے وہ ریاض الجنہ کہلاتا ہے، اگر بغیر کسی مسلمان کو دھکے دیے، نہ دھکے اگر ہیں نہ جانا، میں زندگی میں چند بار گیا ہوں چند بار گیا ہوں، مجھے ڈر لگتا ہے کسی خضر کو میرا دھکا نہ لگ جائے، کسی ولی کو، کسی کتب کو، کسی ابدال کو میرا پاؤں نہ لگ جائے، یہ اس سے بڑی توہین ہے، میں بارہا اللہ مجھے لے گیا ہے مکہ مکرمہ مدینہ منورہ، بارہا اللہ کے فضل سے گیا ہوں، اللہ کرے آئندہ بھی حاضریاں قبول ہوتی رہیں قبول ہوتی رہیں، اللہ کی قسم مال سے بندہ نہیں جاتا، یہ تو قبولیت سے جاتا ہے، میں تو چند بار گیا ہوں، میں نے پورے سفر میرے سالہ سال ہو گئے ایک بار میں نے حجر اسود کو بوسا دیا ہے، نہیں گیا ڈر کے دھکے کسی کو ٹھوکر کسی کو کیا، لوگ بڑے فخر سے آ کے بتاتے ہیں، مائیاں بتاتی ہیں اللہ ہدایت دے کہ ہم حجر اسود کو بوسا دے کے آئی ہیں، مائیاں بتاتی ہیں، عورتیں بتاتی ہیں کتنا بڑا ظلم کرتی ہیں عورتیں، تو اگر اللہ پاک بغیر کسی دھکے کے ریاض الجنہ میں لے جائے یہ موتی بھی یاد رکھے گا، گال فقیر دی یاد رکھا ہے متونیو یار وساری، اگر لے جائے اللہ پاک تو اللہ سے عرض کیے گا مولا تو جنت میں اگر کسی کو بلائے گا نا تو پھر نکالے گا نہیں، اللہ اب جنت میں آ گیا ہوں اب نکالنا نہیں، بس اللہ سے یہ بھی درخواست کر کے آئیے گا، تو کیا بات کر رہا تھا، آپ نے ایسے دیکھا کہا کہ اس بندے سے پوچھے میں نے اس کو کہا کلمہ پڑھ اور اس بندے نے کلمہ پڑھا، پھر دوسرے کو دیکھا ایسے ہاتھ کیا کہ تیرے نظر کا یہ اثر جس کو لگا شکار ہے، ایسے میں نے اس کو کہا کلمہ، جج اٹھ کے بھاگ گیا، اس نے کہا اگر یہ ہاتھ اب میری طرف آیا تو میں بھی کلمہ پڑھنے پہ مجبور ہو جاؤں گا، اللہ یجتبی الیہ من یشاء، قرآن کہتا ہے جب ہم کسی کو چنتے ہیں پھر اس سے کام بھی خود لیتے ہیں، ہم نے چنا ہے آپ کو، آپ کا نام حسن ہے، آقا کے روضہ اطہر سے لقب ملا ہے معین الدین لقب ملا ہے، جائیں آپ کے ذریعے سے دین کی خدمت کی جائے گی، حضرت پیر مہر علی شاہ صاحب رحمت اللہ علیہ کا تو کسی شکل میں گمان نہیں تھا کہ واپس میں ہندوستان میں آؤں، روضہ اطہر سے باقاعدہ بشارت ملی ایک فتنہ کھڑا ہوگا، آپ جائیں اس فتنے کی جا کے سرکوبی کریں، اور حکم سے یہ پھر برے صغیر میں آئے تشریف لائے، کسی نے میاں شیر محمد صاحب 1929 میں آپ کا وصال ہے شرق پور شریف رحمت اللہ علیہ، کسی نے میاں شیر محمد صاحب سے پوچھا حضرت ولایت کو دو لفظوں میں بتا دیجئے، بس ولایت کس میں دو لفظوں میں بتا دیجئے، فرمایا سارا کی ساری ولایت کھلانے میں ہے کھانے میں نہیں، بس ختم، کس میں ہے کھلانے میں ہے کھانے میں نہیں، آپ تو دسترخوان پہ بیٹھے ولایت اور میزبانی کر سکتے ہیں اور مہمانی کر سکتے دسترخوان پہ بیٹھے اپنی فیملی کے ساتھ، لنگر خانے میں بیٹھے اپنی فیملی کے ساتھ، دوستوں میں بیٹھے ایک سفر میں تھے تو ہمارے ایک حاجی صاحب ہیں بڑے بازوق ہیں کھانے پینے کے بہت، اب بھی بازوق ہیں، اب اینک لگ گئی ہے بےچارے بیٹھے ہوتے ہیں بوڑھے، میں کبھی کبھی ان کو واقعہ یاد دلاتا ہوں، تو وہ بڑا گوشت تھا پکا ہوا تھا اس کی نلی پڑی تھی اور اس میں مکھ تھی، ایک مجھے اب بھی یاد ہے کہ ایک جوان تھا اس نے موٹی اس کی اینک تھی بڑے موٹے شیشوں والی،
وہ ایسی سے نہ ڈھونڈ رہا تھا جیسے نا اس کو نظر مشکل سے آ رہا, اس کی نظر اس ہڈی موٹی پہ پڑی. حاجی صاحب کی نظر بھی اسی پہ تھی, اس کی نظر بھی اسی پہ تھی. اس نے ایسے کیا, ایسے کیا اور سارا گیا. باقی تو ہڈی تھی, ہڈی کس کام کی, ہڈی کس کام کی. اس نے انہا کی ہڈی ایک طرف رکھ دی. اب حاجی صاحب کی نظر تو اسی پہ تھی. حاجی صاحب کو غصہ آ گیا, بدتمیز, کہیں کا کھانے کا ادب نہیں ہے. بھائی اس میں ادب کی کیا بات, میں اس کے ساتھ نہیں کھاتا. ناراض ہو گئے. میں کہا حاجی صاحب کوئی بات نہیں, پتیلی میں چیک کرتے ہیں اور ہوگی. کہنے لگا میں نے دیکھا ہے ایک ہی تھی. میں نے دیکھا ہے ایک ہی تھی. اس کو ادب نہیں, کھانے کے دسترخوان کے آداب ہوتے ہیں, مہمانوں کے آداب. اور سارا غصہ تو وہی تھا. آہا, یا اللہ جب تو راضی ہوتا ہے تو میں بیٹیاں دیتا ہوں, اور جب میں راضی ہوتا ہوں پھر مہمان بھیج دیتا ہوں. میں اکثر اپنی خدمت والے, جھاڑو دینے والے, چٹائیاں بچھانے والے, بیت الخلاء دھونے والے, اور یہ بیچارے اینٹیں بجری اٹھانے والے, ان کو دیکھتا ہوں. میں کہتا ہوں مولا تو ان کو تو ہی دے گا, میں خالی, میرا تن خالی, میرا من خالی, میرا گھر خالی. مولا انہیں آباد کر دے, انہیں شاد کر دے, ان کی نسلوں کو ویرانیوں سے بچا, عزتوں کے تاج پہنا. کبھی سیڑھیاں اتر رہا ہوتا ہوں, بھاگ دوڑ میری ذمہ داری خدمت ہے, پورا ہفتہ تو میں نے ہی خدمت کرنی ہے. میری بدقسمتی اللہ نے مجھے جمعراتیہ دے دی ہے, جو بیچارے جمعرات کو آتے ہیں. میں پھر اترتا رہتا ہوں, چڑھتا بھاگتا, یہ لگے ہوئے ہیں, نہ کسی صلے کی امید, نہ شاباش کی امید, کچھ بھی نہیں. میرے من سے, میرے دل سے ان خدمت کرنے والوں کی, جو کسی شعبے کی خدمت کو, جو کسی شعبے کی خدمت جو کہیں کر رہا, تھکے ہارے بیچارے. اور پھر میں نے مولا میں انہیں کچھ نہیں دے سکتا, ان کو تو عطا فرما, ان کی نسلوں کو رنگ دے, ان کی نسلوں کو مالا مال کر دے, ان کو عزتوں کے تاج پہنا دے, ان کو ذلتوں کے توق ان سے گلے سے نکال دے. یقین جانے ہیں. کہنے لگا کہ ہمارے یہاں ایک ہمارے ساتھی تھے, فوت ہو گئے چند دن پہلے. تو کسی شخص نے خواب میں آ کے مجھے بتایا. کہنے لگے اوپر بیٹھے ہیں ہمارے بابا جی ہیں ریاض صاحب, ان کے ساتھ بیٹھے لیسن چھیل رہے ہیں, اور ایک بندہ آ کے کہنے لگا دعا ہو گئی ہے چلیں, جیسے درس کی دعا ہوتی ہے یا روحانی ہمارا جو اجتماع ہے اس کی دعا ہوئی, گھر چلیں. کہنے لگا نہیں مجھے تو یہیں چھوڑ جاؤ, میری بخشش کا نظام اسی تسبیح خانی کی وجہ سے بنا ہے, مجھے یہیں چھوڑ جاؤ, میں یہاں سے نہیں جاتا, مجھے اللہ نے اس تسبیح خانی کی نسبت کی وجہ سے بخش دی, معاف کر دی. زندگی بڑی تھوڑی ہے, کچھ کھلا کے ہی مر جائیں تو اچھی نہیں بات, کیا خیال ہے؟ اور اللہ پاک اس کی جیبیں سدا ہری بھری رکھتا ہے, اللہ اس کی نسلوں کو کھلاتا ہے. دو بھائی تھے, سنو واقعہ بڑا کام کا ہے. ساری جائیداد تقسیم ہو گئی. آقا کے ایک بال مبارک تھا, منہ مبارک تھا حضور کا, میرے مدینے والے کا ایک بال مبارک تھا. وہ آیا, دیکھ بھائی, کہنے لگا کہ اب اس کی تقسیم کیسے کریں, ساری جائیداد کی تقسیم ہو گئی, دو بھائی تھے, آدھا اس کو آدھا اس کو, اس کی تقسیم کیسے کریں. بڑا کہنے لگا کہ اس کو کاٹ لیتے ہیں. کہنا ہماری ضرورت نہیں ہے, اس پہ کینچی پھیریں, ہم نہیں کاٹ سکتے, ادب کے خلاف ہے. تو وہ بڑا کہنے لگا, چھوٹا کہنے لگا ادب کے خلاف ہے. تو بڑا کہنے لگا پھر کیا کریں. تو چھوٹا کہنے لگا کہ ایسا کرتے ہیں, میری ساری جائیداد آپ لے لیں, ساری جائیداد تم لے لو, اور مجھے یہی بال مبارک دے دو. انہوں نے کہا بہترین بات ہے, یہ لے حضور کا بال مبارک, مو مبارک, تو یہ لے لے ساری جائیداد.
और भाई गरीब हो गया, मिस्कीन हो गया, हालात गुर्बत, लेकिन सारा दिन बाल मुबारक को देखता था, दरूदो सलाम पढ़ता था, दरूद पाक पढ़ता था, आंखों को ठंडा करता था और उसको हिफाजत से, जान से ज्यादा हिफाजत से रखता था, जान से ज्यादा हिफाजत से रखता था। वक्त गुजरता गया, तिलकल अय्याम नुदाविलुहा बैनन्नास, दिन गुजरते गए, रात गुजरते गए, हत्ता के ये इतना गरीब हो गया, इतना गरीब हो गया कि इसके पास कुछ खाने का ना रहा, लेकिन अपने सौदे पे राजी था। जो मैंने सौदा किया है ना, ये नफे का किया है, घाटे का नहीं किया। बस बाज़ोकात ना अल्लाह पाक किसी बंदे को आजमाता है, अल्लाह किसी बंदे को आजमाता है और देखता है कि ये बंदा कच्चा है या पक्का है, और अगर बंदा पक्का होता है फिर अल्लाह पाक गैब के खजाने से उसके लिए फिर दरवाजे बरकतों के, वसतों के, आफियतों के खोल देता है। ऐसे ही हुआ, कुछ ही साल गुजरे, कुछ साल के बाद रब ने उसको तवंगरी दी और उसको गुर्बत दी। फैसले होते हैं, हाय हाय सुन रही पगली, मुंह ना आंखें, समय गुजरता जाए, ये दुनिया है दो चार दिनों की, अंत कोई ना पाए, ये ढलते बढ़ते साए हैं, पर ये दौलतमंद बन गया और वो गरीब हो गया, और ये सारा दिन हजूर के बाल मुबारक को ले लेके चूमता था। एक दफा इसने ख्वाब देखा, ख्वाब में ये देखा कि हजरत बिलाल रजी अल्लाह तआला अन्हु तशरीफ लाए, और हजरत बिलाल ने फरमाया मुझसे सौदा करता है? उन्होंने कहा क्या? कहा कि मामा जो अंगारों पे अहद अहद करता था, लेटा था और मुझे मारते थे और कहते थे कलमा छोड़ दे, और मैंने कहा नहीं, मैं अंगारों पे लेटना कबूल है लेकिन आका मदीने वाले की गुलामी और कलमा छोड़ना कबूल नहीं है, वो सारी इबादत और वो सारी नेकियां मुझसे ले ले और ये हुजूर का बाल मुबारक दे दे। कहा ना ना, मैं ये सौदा नहीं करूंगा। उनने फिर इसरार किया, अच्छा मेरी वो इबादत ले ले जिस इबादत की वजह से हुजूर जब अर्श पे तशरीफ ले गए थे तो कदमों की आहट सुनी, जिब्रील से पूछा जिब्रील क्या है? या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, हजरत बिलाल उठे हुए हैं, नमाज और अजान की तैयारी में मसरूफ हैं, उनके यहाँ कदमों में, मक्का में कदमों में जो गलियों में चलने की आवाज़ है वही आहट अर्श पे महसूस हो रही है, अच्छा वो नेकी ले ले। कहा नहीं नहीं, मैं फिर भी नहीं दूंगा, तेरी सारी नेकियां बिलाल तुझे कबूल हैं पर ये मेरे लिए सआदत है, इसके लिए तो मैंने सालों की गुर्बतें, तंग दस्तियां, फाके, लोगों के ताने बर्दाश्त किए, पर मदीने वाले की इस नस्बत को मैं अपने तन मन से जुदा नहीं करूंगा। तो हजरत बिलाल आगे आए, उन्होंने उसकी पेशानी पे बोसा दिया और बोसा दे के कहने लगे मैं कासिद था, भेजा गया था और ये तेरा आखिरी इम्तहान था, जा तो इम्तिहान में कामयाब हो गया और क्यामत तक जो ये किस्सा सुनेगा और सुनाएगा, बात अगली बात सुने, हाँ अजीब, ये खुशखबरी, ये खुशखबरी कहीं नहीं है, इस वाक्य के साथ है, और इस वाक्य के सुनाने वाले ने आज तक सुनाया हो और ना मिला हो ये भी याद नहीं है। मैं के जा ये आखिरी इम्तिहान था और जो ये वाकया सुनेगा और सुनाएगा, जो बरकतें तुझे मिली हैं रब उन्हें भी अता करें, बस एक काम करना। हज़रत बिलाल ने एक बात फरमाई, बस एक काम करना, अपने दस्तरखान को वसी रखना, बस एक काम करना, अपने लंगर को सादा और कुशादा। फिर सुने वो बात कि जो बरकतें तुझे मिली हैं, सदियों पुराना वाकया, सालों पुराना वाकया, जो सदियां तुझे, जो बरकतें तुझे मिली हैं, इस वाक्य को सुनने और सुनाने वालों को वही मिलेंगी। कहो आमीन। बेहुरमत सैयदुल अबरार वल मुरसलीन, जो बरकतें तुझे मिली हैं उन्हीं को मिलेंगी। और अल्लाह ने उसको बरकतें इतनी दी
اتنی وسعتیں دیں. فرمایا کہ اس دنیا کا، اس وقت کا وہ سب سے بڑا مالدار تھا، سب سے بڑا غنی تھا، سب سے بڑا تاجر تھا، اور سب سے بڑا سخی تھا، اور سب سے زیادہ مال، بھیڑ، بکریاں، اونٹنیاں، گائیں، دودھ، گھی اس کے پاس تھا، اور سب سے بڑی اللہ نے عبادت کی توفیق بھی اس کو دی تھی، اور وہ بہت بڑا عابد تھا، صالح تھا، با اخلاق، با مروت، با حیا، با وفا تھا. اللہ نے اس کو دنیا آخرت کی ساری دولتیں میرے آقا کے منہ مبارک کی برکات کی نسبت برکت سے عطا فرما دیں. فرمایا کہ جب بھی کوئی بھی یہ واقعہ سنے گا یا سنائے گا، جو برکتیں تجھے ملی ہیں وہی برکتیں انہیں بھی ملیں گی. اللہم زد فزد، اللہم زد فزد، اللہم زد فزد. زد یہ نہیں کہ زد کر کے بیٹھا ہوا ہے، اللہ اس میں اور اضافہ فرما، اللہ اس میں اور برکت عطا فرما، اللہ اس میں اور وسعت عطا فرما. اس کا معنی یہ ہے، اس کا معنی یہ ہے. بس ایک کام کرنا، کیا فرمایا حضرت بلال نے، بس ایک کام کرنا، اپنا دسترخوان وسیع رکھنا، اپنا دسترخوان وسیع رکھنا. بس ایک کام کرنا کہ اپنا دسترخوان وسیع رکھنا. کیا خوش قسمت ہیں، کیا خوش قسمت ہیں جو گھر ہی اس لیے بناتے ہیں کہ میرے گھر میں مہمان آئیں گے. جو کیا خوش قسمت ہے جو گھر ہی اس لیے بناتے ہیں، مانگتے ہیں اللہ سے کہ اللہ میرے گھر میں مہمان آئیں گے. کیا نصیب والے، کیا مقدر والے، کیا بخت والے، کیا نصیب والے، کتنے خوش قسمت ہیں، کتنے نصیب والے ہیں اور کتنے مقدر والے ہیں. ان خوش قسمت لوگوں میں بن جائیں جن کی قبریں بھی سخاوت کرتی ہیں. بولیا اسی مرنا نہیں، گور پیا کوئی ہور، سخی مرتا نہیں، اللہ کا عاشق مرتا نہیں. اسی مرنا نہیں، گور پیا کوئی ہور. سخی کے ساتھ رب کی دوستی ہے، چاہے وہ گناہگار ہی کیوں نہ ہو، اور بخیل کے ساتھ اللہ کی دشمنی ہے، چاہے وہ نیک، عابد، حاجی اور صالح کیوں نہ ہو. اور سخی سے شیطان ڈرتا ہے، کوئی جھٹکا لگے گا یہ جنت میں چلا جائے گا. اور بخیل عبادت گزار سے شیطان نہیں ڈرتا، اسے پتا ہے بس یہ ایسے ہی رہے گا. مجھے ایک اللہ والے کی بات یاد آئی، میں نے اس کو کئی جگہ آزمایا ہے، کئی جگہ آزمایا ہے، پتہ نہیں میری آزمائش پہ پتہ نہیں کیا کمی بیشی ہے، پتہ نہیں میں بات کہوں یا نہ کہوں. ایک اللہ والے ہیں، فرمانے لگے پیر ہو اور سخی ہو ممکن نہیں، پیر ہو اور سخی ہو ممکن نہیں ہے، کیونکہ جو بہت زیادہ دعوتیں کھاتا ہے وہ کھلا نہیں سکتا، جو کھاتا ہے وہ کھلا نہیں سکتا. پیر ہو اور سخی ہو ممکن نہیں. اور اگلا بات فرمایا، فرمایا میری بات کو بیان کرتے ہوئے میری آدھی بات بیان نہ کرنا، پوری بیان کرنا. اور فرمایا یہ میں آج کل کے پیروں کی بات کر رہا ہوں، پرانے وقت کے پیر سخی تھے تو آج ان کی نسلیں بیٹھی بیٹھی کھا رہی ہیں، آج ان کی نسلیں بیٹھی بیٹھی کھا رہی ہیں، ان کی نسلیں بیٹھی بیٹھی کھا رہی ہیں. آج آپ فیصلہ کر لیں، میں بھی فیصلہ کر لوں کہ انشاءاللہ ہم نے سخی بننا ہے، اور اگر بیٹیاں ملیں تو ان پہ خوشی ہو، شکر ہو، اللہ پاک کی ذات عالی کے ساتھ شکر گزاری کا جذبہ ہو. اگر بیٹیاں ملیں تانے نہ ہوں، تشنی نہ ہو، اعتراض نہ ہو کہ اگلی بیٹی ہوئی تو طلاق ہوگی، یہ تو جنتی ہی بیٹیاں ہیں، یہ تو جنتی ہی بیٹیاں ہیں، یہ تو جنتی ہی بیٹیاں ہیں. شکر گزاری کا جذبہ ہو، اور بخشش کا نظام ہو، اور بخشش کا سامان ہو، اس پہ بخشش کا سامان. کر لیا فیصلہ؟ اچھا، اب دسترخوان پہ سخاوت تو آسان سی بات ہے، یا پھر نلی اور پھر
मैं रह गई कल्ली, और मेरा झगड़ा बड़ी मुश्किल से हाज साहब मेरे हाथ आए, मैंने बड़ी मुश्किल से मनाया। वो मिख का मजा ही और होता है ना। हाँ, वो मजा ही वाकई और होता है, और ये हकीकत है। मेरे मुंह में पानी भर आया, आप तो बड़े पक्के लोग हैं। मैं भी छुपा लेता, पर क्या करूं, मिंबर पे ऊंचा बैठा हूं। सखावत तबीयतों में, मिजाजों में, लफ्जों में। सलाम करने वाला हमेशा सखी होता है, पहल करने वाला सखी होता है। और अपने मुलाजमों और नौकरों को सलाम, अपने मातहतों को सलाम करने वाला अल्लाह एक वक्त आता है उसको सखी बना देता है। सलाम करने वाला, सलाम में पहल करने वाला, खाना खिलाने वाला। किसी ने पूछा, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, हज किस चीज का नाम है? सुनो, हज किस चीज का नाम है? आका ने फरमाया, सलाम करना और खाना खिलाना, इसका नाम हज है। अब बोले, सलाम करना और खाना खिलाना, ये मेरे आका के जो जद्द अमजद थे इसी की वजह से तो हाशमी थे। हाशमी कोई नाम तो नहीं है। हाशिम कहते हैं लकड़ी के उस बड़े प्याले को जिसमें से 10-20 बंदे इकट्ठे मिलके खाएं। पहले दौर में, मेरे आका के विलादत से के दौर में, लकड़ी के बड़े बड़े मुंग और कटोरे प्याले होते थे, और उन पे लोहे के कड़े चढ़े हुए होते थे, और उनके अंदर शोरबा पका, बकरे के बकरे पका शोरबा, और रोटियां, फिर उसकी सुरीद बनाई जाती थी, और फिर चारों तरफ बंदे बैठ के खाते थे। मेरे हुजूर, मेरे कमली वाले के जो बड़े थे वो बहुत सखी थे, वो खिलाते थे, पिलाते थे। उस दौर में जब काफलों को लूट लेते थे, उनकी सखावत और तवंगरी चलती थी। सखियों के घर से नबी और वली आते हैं। इतने सखी तो थे कि उनके असल नाम तारीख भूल गई है, उनका नाम खुद हाशिम पड़ गया। हाशिम पड़ गया। हाशिम कहते हैं उस बहुत बड़े प्याले को जिसमें सुरीत खाई जाती है, 10-20 बंदे इकट्ठे बैठ के खाएं। और इतने सखी थे, क्या करते थे, ऊंची ऊंची मचान बना देते थे, जगह बना देते थे, और लकड़ियां करके ऊपर छत डाल के छड़ियों की बनाते थे, ऊपर पानी खाने की चीजें रखते थे, ताकि ऊंट वाला परदेसी रास्ते में आए तो ऊंट से नीचे ना उतरे, वहीं से पानी भी भर ले, वहीं से खाना भी ले, और अपने मुसाफिर सफर में चला जाए। सखी थे। और आज उन सखियों की वजह से आपको अगर कोई हस्पी नस्पी हाशमी मिलता है तो उसकी निस्बत उस हाशम और सखावत की वजह से है। क्या खुशकिस्मत है, मक्का वालों को ना मिला, मदीना वाले किस लिए ले गए, मदीना वाले जिम्मेदार थे। आज भी जिम्मेदार के डेरे पे सखावत मिलेगी, जिम्मेदार जैसा होगा उसके डेरे पे रोटी मिलेगी, मिलेगी। मक्का वाले ताजर थे, मदीना वाले क्या थे, जिम्मेदार थे। मक्का वाले, मैं जिस दिन बैत होने लगा ना, मुझे आज एक अच्छी बात याद आई है। अपने हजरत रहमतुल्लाह अलैह से 1984 में बैत हुआ था। मुझसे फरमाने लगे, तेरे वालिद क्या करते हैं? मैंने कहा, जी तबीब भी हैं, ताजर भी हैं, जिम्मेदार भी हैं। अच्छा ठीक है, बैत फरमाया। एक दफा मुझसे फरमाने लगे, पता है मैंने तुझसे क्यों पूछा था? मैं, अगर तू ताजर का बेटा होता अकेला, मैं तुझे बैत ना करता। तेरे खानदान में जिम्मेदारा भी है, जिम्मेदारा भी है। अभी मेरे भाई साहब ने 2018 में एक कुछ मिठाई कुछ चीजें तकसीम की कि हमारे एक बाग को एक सदी हो गई है। 1918 का बाग था तो उसको 2018 में एक सदी हो गई है।
اور وہ بڑھتا رہا، پھلتا رہا، پھولتا رہا، نہ بکا نہ ختم ہوا، ورنہ دوسری تیسری نسل میں تو جدادیں ختم ہو جاتی ہیں. اور میں سمجھتا ہوں اس کے پیچھے عشر تھا جو میرے بڑوں نے دیا. آج میں اپنے بھائی کو بھی دیکھتا ہوں، وہ دیتا ہے عشر، پورا دیتا ہے، زکوٰۃ پوری دیتا ہے، اس کی وجہ سے، ورنہ میرا کوئی کمال نہیں ہے. میں کون، میری اوقات کیا؟ تمہارے مرشد نے فرمایا تیری نسبتیں ذمہ داریں کے ساتھ ہیں، مجھے امید ہے کہ تیرا لنگر چلتا رہے گا. مدینہ والوں نے میرے آقا کو مرحبا کہا تھا، مکہ والوں نے تو راستے تنگ کر دیے تھے، وہ ذمہ دار تھے مدینہ والے. آج بھی مدینہ میں کھجوروں کے باغات ہیں، ذمہ دارہ ہے، نخل ہے، نخلستان ہے، کھجوروں کے باغات ہیں. آج یہ فیصلہ کریں، بیٹیوں پہ کبھی پریشان نہیں ہوں گے، بیٹیوں پہ کبھی پریشان نہیں ہوں گے، اور اس کو نعمت سمجھ کے پھر بیٹی کی قدر کریں گے. اگر کوئی بھائی بیٹھے ہیں، میں ان سے کہوں گا بہن سے درگزر کریں، بہن سے درگزر کریں، بہن سے درگزر کریں، درگزر کر. یہ سبق میرے لیے پہلے ہے، میرے لیے پہلے ہے، میں خود اس کا محتاج ہوں، میں ابھی خود کامل نہیں ہوا، میری دو بہنیں ہیں، میں مجھے ابھی خود سیکھنے کی ضرورت ہے. بہن کے لیے، اگر کوئی بھائی بیٹھے ہیں، اگر کوئی باپ بیٹھے ہیں، تو میں ان سے کہوں گا اپنی بیٹی کے ساتھ معاملہ بہت زیادہ اچھا، بہت زیادہ اچھا. بیٹیاں تو اکثر باپ پہ مرتی ہیں، فدا ہوتی ہیں، باپ پہ جان دیتی ہیں. بیٹے تو اکثر پرواہ نہیں کرتے، کوئی قسمت والے ہوں جو پرواہ کرتے ہیں. اللہ، بس بات ختم کرتے ہیں. میرا غم کا قصہ کہاں ختم ہو، میری تو غم کی باتیں ہی ہیں، بس یہ چلتی رہیں. بات ختم کرتے ہیں. آج فیصلے کر لیے، بہنوں کے لیے، بیٹیوں کے لیے اور مہمانوں کے لیے، اور دسترخوان پہ کیسے بیٹھنا ہے یہ بھی پتہ چل گیا، اور دسترخوان پہ اشار کیا کرنا ہے، اور دسترخوان پہ خود سخی بن جانا ہے، اور دسترخوان کی سخاوت پتہ چل گیا کہ دسترخوان کے بھی سخاوت ہوتی ہے. اللہ پاک ہماری حاضری کو قبول کرے اور اس کو ہمیشہ خیر و برکتوں کا ذریعہ بنائے. بہت دعا کیا کریں یہ تسبیح خانہ میری زندگی اور میری موت کے بعد سدا آباد رہے. بہت ڈرتا ہوں، بہت ڈرتا ہوں کہ مولا اس کو قیامت تک آباد و شاد رکھ، ہر فتنے سے بچا، ہر فتنے سے بچا، سدا آباد و شاد رکھ. کچھ اعلانات ہیں جس پہ آپ کی توجہ ہوگی تو آپ کو بھی اس کا پورا ثواب ملے گا. اگر آپ کی توجہ ہوگی تو آپ کا اس کا پورا ثواب ملے گا اور قیامت تک آپ کا صدقہ جاریہ بن جائے گا. اور اعلانات پہ توجہ ہوگی تو آپ کو ثواب بھی ملے گا، صدقہ جاریہ بھی بنے گا، اور قیامت تک جو اس کی خیر ملے گی، اگر ہم مر بھی جائیں گے تو ہماری قبریں بھی ٹھنڈی ہوتی رہیں گی. اعلانات پہ توجہ دیا کریں پوری اعتماد سے، پوری احتیاط سے، اور اس کو کرنے کے لیے ہر بندہ نیت کیا کرے، ہر بندہ یہ نیت کرے کہ میں نے کرنا ہے. انشاءاللہ 21 اکتوبر اسی اتوار کو کراچی کا درس 1 بجے سائما ٹاور میں ہوگا، اور ہمارا روحانی اجتماع 29 نومبر سے 2 دسمبر تک اتوار کی صبح دعا ہوگی. اور اس پہ ابھی سے دعائیں اللہ سے مانگنا کہ اللہ ہماری ضرورتوں کو غیب سے پورا فرما، ہر فتنے سے بچا، اور عافیت کے معاملے فرما. اس میں اعظم کا دم انشاءاللہ 28 اکتوبر کو ہوگا، اور صبح 6 بجے شفائیہ دعا ہوگی 28 اکتوبر اتوار کے دن. اسی دن حلقہ کشف الماجوب، اس میں اعظم کا دم اور مراقبہ، اور اسی دن پوری دنیا میں خدمت والوں کا درس اور مذاکرہ ہوگا. اسی دن انشاءاللہ درس کے دم کے فوراً بعد. اور ہر جمعرات کو یہ جو درس ہوتا ہے نا، براہ راست یہاں سے انگلش میں درس، میری درس کا انگلش میں ترجمہ پوری دنیا میں ہو، اس میں آپ سے منت کرتا رہتا ہوں. پوری دنیا والے چاہتے ہیں
कि हमें ये चीज़ इंग्लिश में मिले, अंग्रेज़ी में मिले। इसके लिए दर्द रखने वाले को ज़रूर फिक्र करें, ज़रूर फिक्र करें और बहुत तवज्जो से फिक्र करें। हामीम लायुन सारोन 313 बरा तस्बी खाने की सारी ज़रूरियात, दरूद महल, तस्बी खाना, मेरा, मेरी नस्लें, मेरे साथी, क़यामत तक के सारे निज़ाम को हिफाजत, किफ़ायत, किफालत, 313 बार ज़रूर पढ़ा करें सुबह शाम। हामीम ला युनसारून। और इसी तरह या हफीज़ और या सलाम एक तस्बी या 11 बार भी इसी नियत से पढ़ें। इंटरनेट तस्बी खाने और मोती मस्जिद में बाज़ लोग मेरी तरफ अपना ताल्लुक जोड़कर अजीब व गरीब बातें फैलाते हैं, एहतियात करें। फेसबुक, इंटरनेट, ईमेल और ख़त के ज़रिए हमेशा अपने तजर्बात और मुशाहदात लिखा करें। खिदमत और इबादत के लिए बूढ़े हजरात तस्बी खाने में अपनी जिंदगियां वक्त करें और चंद दिन, चंद हफ्ते, चंद महीने यहाँ गुजारें। और अभी हमारा रूहानी इज्तिमा आ रहा, उसके लिए हजरात अभी से यहाँ बिस्तर डालें और यहाँ के रूहानी इज्तिमा की तैयारियों के लिए जो खिदमत हो रही उस पर हिस्सा मिलाएं। बहुत ज़रूरत है अहबाब खिदमत वालों की, इस तरफ ज़रूर तवज्जो करें। ज़िक्र ख़ास का कार्ड तस्बीह खाने की अमानत है, साथ ना ले जाएं। और शजरा तैयबा, मुंतखब अहदीस, आदाब मार्फत हर घर की ज़रूरत है, उसे ज़रूर पढ़ें, चाहे रोज़ाना पढ़ें। और रोज़ाना अपने मोबाइल को भी चेक करें कि मैसेज आ रहे हैं ट्विटर के, और नियत करें कि हमने 11 बंदों के रोज़ाना मोबाइल पर ये ट्विटर लगाना है अपकरी का, 40404 का, और जो ये लगाएगा अल्लाह उसकी मुरादें पूरी करेगा। अभी एक हम खड़े होंगे नमाज के लिए, वज़ू के लिए, तो अपने मोबाइल की, अपने जेबों की हिफाजत करें, कोई हमारी गफलत की वजह से गुनहगार ना हो जाए। और जूते सिर्फ़ अपने ही इस्तेमाल करें, लोगों के जूते इस्तेमाल ना करें। ख़वातीन गलियों में जगह जगह खड़ी ना हों, मर्द औरत का एक जगह जमा होना मुनासिब नहीं है। और मांगने वाली मर्द औरतों की हौसला अफजाई ना की जाए। अल्लाह पाक हमारी हाज़िरी को हमेशा कबूल फरमाए। अब बैठ के अल्लाह से दुआ करते हैं। वैसे 8:15 आपको छोड़ना दिल नहीं कर रहा, उधर देखता हूँ मैं, क्या बस 8:15 हुआ सिर्फ, कहाँ 9 बजे नमाज होती थी, 9:30 बजे आके मैं कुर्सी में बैठता था, 11:30 बजे आपकी जान छोड़ता था। 11 तो हंसते खेलते हो जाते थे ना, ऐसे हो जाते नहीं होते थे। और इधर मेरी नीयत ख़राब हो रही है कि 8:15 हैं तो बचे क्यों हैं। अच्छा चलो फिर एक बात कर लेते हैं, एक कर लेते हैं। कोई एक बंदा ऐसा खड़ा हो जिसको किसी अमल से कोई ऐसा फ़ायदा मिला हो जो कहता है कि अजीब है, या जिसकी ज़िंदगी बदली हो, या जिसको कोई नफ़ा मिला हो, मुख्तसर बताएं, मेरे करीब आके बताएं, कौन बताएं? हाँ मुख्तसर बताएं। 10 साल पहले एंग्जाइटी के पेशेंट थे, डिप्रेशन, टेंशन के पेशेंट थे, 2010 में तस्बीह खाने में आए, 8 साल हो गए, फिर अब क्या बना? 4 साल पढ़ाई छोड़े रखी, हैं? अब जॉब है, क्या करें, अपनी कंपनी बना ली है, चलो माशाल्लाह, यानी तरक्कियां पा गए, और वो टेंशन एंग्जाइटी जो 4 साल तालीम वो भी खत्म, गोलियां बहुत खाई थी, थोड़ी खाई थी। अच्छा भाई अब ये बताओ, एक है ना लोगों से पूछ के कहूँ कि मेरी एक दवा है मैंने वो बेचनी है, हाँ भाई तुझे फायदा हुआ, तुझे फायदा हुआ, उन्हें कहा देखो हकीम तारिक अब तक ईमानदारी पे, आप दुकानदारी पे आ गया, अब तक बड़ी अच्छी बातें कर रहा था, अब हकीम तारिक कहता है देखो ये, इसको भी ये फायदा हुआ, इसको भी फायदा हुआ, ये बताओ मैं अब जो इससे पूछा, इसने ये बताया कि हकीम तारिक तेरी दवा से फायदा हुआ या अल्लाह के नाम से फायदा हुआ, बोले तो सही, इस बंदे ने क्या बताया मुझे? तो
अभी तक थोड़ी सी ईमानदारी चल रही है, दुकानदारी शुरू नहीं हुई, पता नहीं है बंदे का बदलते। हाँ जी, और कोई क्या मिला? 2008 से हेपेटाइटिस सी था। हामीम लायुन सारून का विर्द किया, अल्लाह ने मेरा हेपेटाइटिस सी बिल्कुल खत्म कर दिया। मुझे गुस्सा यह है कि 8:15 क्यों हो गए थे। आप देखें फायदा हो रहा है नहीं हो रहा है, आपको मेरे गुस्से का भी फायदा हो रहा है। ओहो, कहते हैं जब मैंने PCR करवाया तो डॉक्टर कहता है तेरा तो हेपेटाइटिस था, गया किधर? हामीम लायुन सारून पढ़ा। क्या पढ़ा? हाँ, आप बताओ मेरी दवा क्या इश्तिहार चल रहा है या अर्शी इश्तिहार चल रहा है? जी ऊंचा बोले। लो भाई, ये तो बड़ा खतरनाक मामला हुआ। कहते हैं 35 बार मोहम्मदुर रसूलुल्लाह अहमदुर रसूलुल्लाह, मैं बाहर नमाज के बाद पढ़ता हूं, जिस बंदे के बारे में सोचता हूं या वो आ जाता या फोन आ जाता। जी मैं गवर्नमेंट कहते हैं मुलाजिम था, सफेद पोशी की वजह से रक्षा भी चलाता था, ट्यूशन भी पढ़ाता था, बरकत फिर भी नहीं थी। हैं? परेशान रहता था। कहते हैं तस्बीह खाने से निस्बत मिली, आमाल मिले, आज मैं बहुत, लफ्ज बहुत को जरा जोर दिया इन्होंने, हैं दिया ना। वाह, जरा खड़े हो जाएं फिर हम तो देखें जरा। रो रहे हैं, रो, ये खुशी के आंसू। कहते हैं रिक्शा भी चलाता था, ट्यूशन भी पढ़ाता था, नौकरी भी करता था, फिर भी पूरी नहीं पड़ती थी, बरकत नहीं थी। आज कपड़े की दुकान भी है और क्या पता करियाने का स्टोर भी है, नौकरी में पहले 12वां स्केल था अब 15वां है, और अल्लाह ने बहुत दिए हैं। ये है बरकतें, ये हैं बरकतें जो तस्बीह खाने की निस्बत से रब देता है। हाँ, सूरत बकरा के अमल से अल्लाह ने 15 अक्टूबर को बेटा अता किया। नाम बता दें, ऑन मोहम्मद। और बताएं जी। हाँ, किससे? कहते हैं या कहारों के अमल से पढ़ता हूं, जो भी मुश्किल पेश आती है फौरन आसान हो जाती है। हाँ, कहते हैं जो अमल आपने बताया था नमाज असर के बाद सांस रोक के पढ़ना है, ला युजल्ली हले वक्त हा इल्ला हु, क्या मिला? हाँ ठीक है। हाँ जी, मुख्तसर बताओ, मुख्तसर। हाँ, कहते हैं जिसको मोशन आ रहे हों, मरोड़ हो और ख्वातीन की ब्लीडिंग न रुकती हो, तो पेट पे हाथ रख के वक्फे वक्फे से 11 बार पढ़ें या काबेजो या काबेजो या काबेजो। कहते हैं उसका फायदा तो ये जवान कहते हैं पाया, लेकिन मुझे दर्द था, कहीं पे कोई दर्द हो 11 बार वहीं हाथ रख के या पढ़ें या काबेजो या काबेजो, तो वो दर्द जो है कम हो गया तो एक ही दफा। रात में बच्चों के साथ खेल रहा था, कहने लगे आप हमें पकड़ें। अब मैं दरवाजे का खड़ा था बाहर, ये चारों खड़े थे अंदर। अब इनमें एक शातिर है, मैंने कहा मैंने पकड़ना ही इसी को है। अब मैं रात की बात बताऊं, मैंने ना या काबेजो पढ़ना शुरू कर दिया।
मैंने या काबे से पढ़ा, उसने मुझे यूं दिया, मैंने यूं पकड़ के इसकी टांग में हाथ डाल दिया। पकड़ा गया जी, अब क्या है मुख्तसर बताएं। कानों से आवाजें अजान और सूरत बकरा से ठीक हो गई जी। कहने लगे मैंने आपका दर्द सुना कि तीन दिन में फैसले होते देखे हैं। कहने लगे जो तीन महीने से नहीं हो रहा था वो दूसरे दिन मेरा मामला हल हो गया कि मैंने आंखों से देखा कि तीन दिन में फैसले हो जाते हैं और तस्बीखाने में आने की बरकत से। या कादिर हो या नाफे हो दिया था, तीन दिन में कहते हैं मेरे फैसले, दूसरे दिन हो गया मेरा फैसला जी। भाई करीब आ जाओ, आहिस्ता आहिस्ता चलते चलते, बस सिर्फ 5 मिनट बाकी हैं तकरीबन, उसके बाद ये फिर हम दुआ कराते हैं। ये क्या नफा हो रहा है इन बातों से अल्लाह वालो? भाई इनको बिठा दो, वहीं वहीं बिठा दो। कहने लगे अजान और अफासिप्तम वाला मेमोरी कार्ड मैंने कमरे में लगाया, कीड़े मकोड़े आंखों से देखे घर से बाहर निकल रहे हैं। बस ख्वाब ना करो, छोड़ो बैठ जाओ। हाँ मेरे मुताबिक है, बैठ जाओ। हाँ जी फिर नहीं, सवाल नहीं भाई, भाई सवाल नहीं, अपने फायदे बताओ। हाँ जी आप बताएं। हैं? हाँ मैयत से मुलाकात करनी। अम्मी 1 जनवरी को फौत हो गई थी, कहते हैं जब भी मैं करता हूं अम्मी से मुलाकात हो जाती। ये मैयत की मुलाकात वाला अमल मैंने बताया था, फजाले दरूद शरीफ के हवाले से हजरत शेखुल हदीस ने लिखा है कि जो बंदा अपनी मैयत मरने के बाद मुलाकात करना चाहे उस अमल का तरीका भी सुन लें। 4 रकात नमाज नफिल इकट्ठी पढ़े, हर रकत में सूरत फातिहा के बाद 1 दफ़ा मिलाए सूरत अल्हा को मुत्तकासर, और फिर सलाम के बाद दुरूद शरीफ पढ़ता हुआ सो जाए। यही किया था, यही किया, जब भी अम्मी से मुलाकात हो जाती है, हैं? वाह के ख्वाब में बताती हैं किस हाल में हूं, बहुत कई दफा किया, बिल्कुल ठीक है। वालदा से मुलाकात होती है और अपना हाल बताती हैं, जजाकल, यह जरूर अमल है, बल्कि इस अमल से कातिल पकड़े जाते हैं। मैंने आपको वाकया नहीं सुनाया था, यह 2-3 रमजान पहले मुगलपुरा हमारा ये लाहौर में नहर के साथ एक कत्ल हुआ। हमारे एक रेलवे के दोस्त आते हैं, वो कहते हैं आपस में बैठे तस्करा कर रहे थे कि हमारा रिश्तेदार कत्ल हो गया, अब उसका सुराग नहीं मिल रहा। मैंने उन्हें कहा कि खुद कातिल से पूछो तुझे किसने कत्ल किया, इस अमल से खुद कातिल से पूछो तुझे किसने कत्ल किया और यह अमल शुरू कर दो। और कहा उन्होंने यह अमल शुरू कर दिया, कातिल खुद आया, उसने कहा यह बंदा था, इसने असला दिया और छुरी खंजर जो भी था इसने यह किया, और फलां जगह वो है, फलां जगह वो आला कत्ल है, फलां जगह, और वो चेहरे सारे दिखाए, सारे नक्शे दिखाए, सारे एड्रेस बताए, सारे पते बताए, और वो कत्ल का खत्म हो गया, मुकदमा जो है वो मिल गया। हमारे हाजी साहब थे, हाजी रफीक साहब रहमतुल्लाह अलैह, अभी फौत हुए हैं। कहने लगे मैं बीमार हो गया, अब बात चली तो नफे की बात बता दो, मैं बीमार हो गया, मेरा एक भाई था वो होम्योपैथिक डॉक्टर था, तो मैंने अमल किया, वो मिला ख्वाब में, मैंने कहा भाई मुझे फलां बीमारी है, ठीक नहीं हो रही। उनको ना बैठे बैठे नाक से खून के कतरे शुरू हो जाते थे, नाक से खून, तो वो मेरा भाई है, नहीं उससे कहा कि मेरे तकलीफ, उसने कहा फलां पोटेंसी की ना होम्योपैथिक की फलां दवा खा ले भाई, एक खुराक काफ़ी है। मैं एक होम्योपैथिक स्टोर पर गया, मैंने कहा जी इस पोटेंसी की एक खुराक बना दे मुझे। मुझसे कहने लगे भाई साहब किस बीमारी के लिए,
मैंने कहा ये मैंने नाक चुने खून गिरता है उसके लिए। उन्हें कहा ये तो इसके लिए है ही नहीं, आप क्या कर रहे हैं। उन्हें कहा छोड़, मेरे भाई ने मुझे बताया। कह रहे भाई तो मर गया। कह रहे भाई ख्वाब में बताया तो छोड़ मुझे एक पोटेंसी। कहने लगे वो दिन और आज का दिन फिर मुझे वो तकलीफ नहीं है। आप बोलो, रूहों से खुद मुलाकात कर ली। चार रकात नमाज नफिल, हर रकत में सूरत फातिहा के बाद एक बार सूरत अल्हा को मुत्तकासर नफिल पढ़ और दरूशी पढ़ते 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 सो जाएं। जी, 8 महीने से बेरोजगार था। हाँ, मुहर्रम में 2 दिन यहां गुजारे। लकत जाकुम का अमल दिया। पिछले वीक यूनिवर्सिटी में लेक्चरर की जॉब हुई है। कहने लगे मोहम्मदुर रसूलुल्लाह, अहमदुर रसूलुल्लाह, मैंने लिख के जेब में डाला हुआ है, कभी किस चीज की कमी नहीं हुई। वो जो जुमे के दिन का अमल है, जुमे की नमाज के बाद करने वाला। अच्छा मुझे एक बताएं, मैंने आपको अर्ज किया था कि मुझे तस्बीह खाने के साथ एक जगह की जरूरत है, कोई ऐसा इश्क वाला जिसके दिल में मुर्शिद का वालेहाना इश्क हो। 313 दफा सूरत तौबा की आखिरी 2 आयत लकत जाकुम रसूलुन पढ़े और गिड़गिड़ा के मांगे और पढ़ता जाए 40 दिन 70 दिन। उम्मीद है ये इश्क वाले तो कर ही रहे होंगे। पागल दीवाने आशिक जिनके अंदर वालेहाना इश्क है, मोहब्बत है, प्यार है, कर रहे होंगे ना, जरूर करेंगे। जी भर के करें और अल्लाह से मांगें, भिकारी बन के मांगें कि मौला फकीर ने कहा है और फकीर खुद खाली है तो इसलिए तेरे पास भेजा है। अल्लाह तो कर दे, तेरे लिए कौन सी जगह देर है कि मुझे तस्बीह खाने के साथ जगह चाहिए। तो मांगेंगे ना। बस अब 2 बंदे आखिरी सुनाएंगे उस, अब ये 3 खड़े ना, बस यही सुना देंगे। जी ओ अल्लाह, बेटा जहनी मरीज हो गया था, क्या बहुत इलाज कराया, ठीक नहीं हो रहा था। अल्लाहु अकबर की 3 तस्बीहां पढ़ी सुबह शाम, बेटा ठीक हो गया। कितनी उम्र थी बच्चे की? 29 साल का जवान। अल्लाह, जहनी मरीज हो गया था, पागल हो गया था, सड़कों पे फिरता रहता था, बहुत इलाज कराया, ठीक नहीं होता था। 3 तस्बीह सुबह, 3 तस्बीह शाम अल्लाहु अकबर की। इसका मैंने आपको फलसफा बताया था, हदीस में आता है, सुन ले नए सुनने वालों के लिए। जो एक दफा अल्लाहु अकबर पढ़ता है, 1 ऊंट जबह करने का सवाब मिलता है, मेरे आका ने फरमाया, कमली वाले ने, और उसको खैरात सदका करने का सवाब मिलता है। जो 300 दफा अल्लाहु अकबर पढ़ता है, जो 300 दफा अल्लाहु अकबर पढ़ता है, उसे 300 ऊंट सदका करने का सवाब, और जो अपने मरीज के लिए 300 ऊंट सुबह करे, 300 ऊंट शाम करे, तो मरीज ठीक कैसे ना हो, सोचे तो सही। जो अपने मरीज के लिए 300 ऊंट सुबह करे और 300 ऊंट शाम को करे, क्या उस मरीज के मर्ज के जाने में कोई शक है? आप खुद बता रहे हैं, माशा लाहौर रहते हैं, फैसलाबाद से। अब बताओ ये मेरी दवाओं का इश्तिहार चल रहा है या कमली वाले की दुआओं का इश्तिहार चल रहा है? बोलो किसका इश्तिहार चल रहा है, ये किसका इश्तिहार चल रहा है? मखलूक को नफा हो रहा है। उस बाप के अंदर क्या होगा जिसका 29 साल का बेटा सड़कों पे फिरे और गलियों में फिरे और पागल हो, और उस बाप की मां के दिल में कितनी ठंडक होगी। और शायद मेरे लिए भी कभी कभी दुआएं निकल जाती होंगी जिनकी नस्लों में सुकून और शऊर आ गया। बैठ जाए, मेरे लिए दुआ भी की कभी है? पुत्र तो मिल गया, मैं भूल गया। हाँ जी, कह रहे मेरा इंजीनियरिंग में एडमिशन नहीं हो रहा था, मैंने तस्बीह खाने में आके रो के अल्लाह से दुआ की, मेरा एडमिशन हो गया। बैठ जाओ। हाँ भाई,
کہنے لگے میرے چہرے پہ 30-40 موقع تھے، وضو کے بعد 3 گھونٹ اسی نیت سے پیے، ایک ہفتے میں ختم ہو گئے. کہنے لگے ہال روڈ پہ میں نے ایک بندے کو دیکھا لاہور میں، اس کے چہرے پہ موقع تھے. میں نے کہا علاج؟ اس نے کہا میں نے بہت علاج کیا، 1,00,000 لے لو مجھ سے یہ اگر کوئی علاج ہے تو. کہنے لگے اس کو میں نے وضو کے بعد 3 گھونٹ کا عمل بتایا، 1 ہفتے کے بعد دیکھا تو اس کے موقع ختم ہو گئے. کہنے لگے بعد میں ملا وہ میرا ہاتھ چومنے لگا. کیا مخلوق کو نفع ہو رہا، کیا فائدہ ہو رہا؟ کیا خیال ہے؟ جب تک دن چھوٹے ہیں راتیں بڑی ہیں. یہ ہر درس کے بعد تھوڑی سی محفل لگا لیا کریں 10 منٹ کی، ہیں اندر جمعرات بھی انشاءاللہ. کیا خیال ہے نفع ہوا؟ بہت. اللہ اکبر، فائدے پتہ چلا، موقعوں کا فائدہ پتہ چلا. وہ جوان کہتے ہیں میں لیکچرر بن گیا، وہ جوان کہتے ہیں میری اماں سے ملاقات ہوتی ہے، بعد از وصال میت سے ملاقات ہوتی ہے. ایک قاتل پکڑا گیا، ایک حاجی صاحب کی ہوم پیتھک بھائی سے رات پوچھا اور وہ ٹھیک ہو گئے. یہ راز ہیں جو کھلتے چلے گئے، آپ کی بولوں کی وجہ سے راز ہی کھلتے چلے گئے. رخ سے پردے ہٹے، تور جلنے لگا، میرے ساقی کا مجھ پہ کرم ہو گیا. واقعی فائدہ ہوتا ہے، ہوتا ہے. اللہ پاک آپ کی حاضری قبول فرمائے. اچھا پھر ایسا کریں گے آئندہ، پھر ایسے 10-15 منٹ پھر محفل لگائیں گے اور پوچھنے والوں سے آگے آگے پوچھیں گے. جب تک پنکھے بند نہیں ہوتے نہ شور ہے، جس وقت موسم پنکھوں کے بند ہونے کا آئے گا پھر دور والا بھی پتہ چل جائے گا. جو بتانے والے ہیں پھر قریب قریب والے پھر بتا دیا کریں گے. آئندہ جمعرات بھی انشاءاللہ یہ ہم کچہری لگائیں گے، کھلی کچہری مدینے والے کے نور کی، کملی والے کے اعمال کی اور اللہ کے عرشوں کی برکات کی. انشاءاللہ یہ کھلی کچہری آئندہ جمعرات بھی لگائیں گے. اور پھر میری ادھار جو میں نے آپ کو عرض کی ہے، 313 بار یقین، توجہ، دھیان، گڑ گڑا، کیا خیال ہے دیں گے مجھے میرا حصہ؟ یہ میرا چندہ جو ہے، میرے چندے کی اپیل پہ آپ توجہ نہیں کریں گے؟ کریں گے ضرور، بہت توجہ سے. یا 2-4 دن کر کے بعد پھر چھوڑ دیں گے؟ کریں گے نا. اب بیٹھ کے اللہ سے دعا مانگیں گے، یقین کے ساتھ، دھیان کے ساتھ، گڑ گڑا کے، بھکاری بن کے، محتاج بن کے. انشاءاللہ دنیا آخرت کی خیریں نصیب ہوں گی. سبحان اللہ و بحمدہ سبحان. اب دعا کا وقت ہے، بہت توجہ سے، دھیان سے، اللہ کے سامنے حضوری حاضری، بہت یقین کے ساتھ، درد کے ساتھ اللہ سے مانگیں گے. انشاءاللہ اللہ پاک اپنے غیب کے خزانے سے دعائیں قبول فرمائے گا. لائٹیں بند کر دیں، دروشی پڑھیں، یا اول الاولین و یا آخر الاخرین، یا ذی القوۃ المتین، یا راحم المساکین، یا ارحم الراحمین، یا اکرم الاکرمین، یا اجود الاجودین، یا ذی الجلال والاکرام، یا ذی الجلال والاکرام، یا ذی الجلال والاکرام. ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخل الجنة مع الأبرار یا عزیز و یا غفار یا رب العالمین یا رب العالمین یا رب العالمین. یا ربنا یا مولانا یا کریمنا، یا اللہ ہماری حاضری کو قبول فرما، ہماری حاضری کو قبول فرما، ہمارے آنے اور بیٹھنے، سننے سنانے کو قبول فرما. یا اللہ یقیناً وہ واقعہ سچا ہے، حضور کے بال مبارک والا، ہم نے اس واقعے کو سنا، ہم سنے بھی صحیح، سنایا بھی صحیح. جس طرح اس بال مبارک، مو مبارک کی برکت سے
तूने उस छोटे भाई को बरकतें दी थीं अल्लाह, हमें और हमारी नस्लों को वही बरकतें अता फरमा, पूरी उम्मत को वही बरकतें अता फरमा, सारी इंसानियत को वही बरकतें अता फरमा। जिस बरकतों में रब्बना आतिना फिर दुनिया हसना व फिल आखिरत हसना, ये दोनों चीज़ें मौजूद थीं या अल्लाह। आज हम इस महफिल में बैठे ये वाक़या सुना भी सही, सुनाया भी सही, और पिछली रिवायतें भी ऐसी हैं जिन्होंने वाक़या सुना और सुनाया और यकीन किया। सदा उनकी बरकतों में खैरें, राहतें और खुशियां और कामयाबियां मिली हैं। ऐ सखिया का, अपनी रहमत, अपने फजल, अपने करम और अपनी अता की बरकतें हमेशा अता फरमा। इस मजमे को खाली ना भेज, इनको हरा भरा कर दे, इनको शादो आबाद कर दे, इनकी नस्लों को शादो आबाद कर दे, इनको रिस्क की वसत दे, राहत दे, बरकत दे, आफियत दे, अता दे और करम दे। या अल्लाह, इनको दुनिया की भी खैरें अता फरमा और इनको आखरत की भी खैरें अता फरमा, और या अल्लाह, इनको दुनिया की भी वसत अता फरमा और आखरत की भी वसत अता फरमा। अल्लाह, इनको वो नेमतें अता फरमा जो कभी ना सोची, ना देखी, ना लिखी, ना पढ़ी, ना बोली, ना गुमान में, ना ख्याल में, ना एहसास में, ना इदराक में, अपने वसत वाले खजानों से अता फरमा। आज जितना बजवा में आया बैठा है, सबकी झोलियाँ भर दे, सबको माला माल कर दे, सबकी तंगदस्तियाँ दूर कर दे, बेटों वाली नेमतें अता फरमा, रिस्क वाली नेमतें अता फरमा, और वसत और आफियत अता फरमा, वसत और आफियत अता फरमा, राहत और रहमत के फैसले फरमा, अता और शफकत के फैसले फरमा। कभी महरूम ना फरमा, कभी महरूम ना फरमा, कभी महरूम ना फरमा। अल्लाह, जिन्होंने दुआओं के लिए कहा, चाहा, लिखा, उन सब की ज़रूरतें पूरी फरमा, उन सब की मुश्किलें हल फरमा। यार आमीन कहने वाले को मौला अता फरमा, हर आमीन सुनने वाले को अता फरमा, हर आमीन सोचने वाले को अता फरमा, जो दुनिया के जिस कोने में हमारे साथ दुआओं में मशगूल हैं और आमीन कह रहे हैं। या अल्लाह, उन सब को दुनिया आखरत की ज़रूरतें पूरी करने वाला बना, उन सब की मुश्किलें हल फरमा, उन सब की परेशानियां दूर फरमा। हमें जिल्लत की राहों से निकाल के इज्जत के ताज पहना, और किल्लत के रास्तों से निकाल के कसरत, वसत और बरकत अता फरमा। ऐ मौला, अपने गैब के ख़जाने से जिल्लत, इल्लत और किल्लत से बचा, आफियत के दरवाज़े खोल दे। अल्लाह, बे घर आए हैं उनको घर दे दे, बे दरों को दर दे दे, बे औलादों को औलाद दे दे, बे सहारों को सहारा दे दे, बे आसरों को आसरा दे दे। या अल्लाह, कैदियों को खुलासी दे दे, मरीजों को शिफा दे दे, कर्ज़दारों के कर्ज़े दूर कर दे, जिनकी शादियों में रुकावटें हैं उनकी शादियों की रुकावटें ख़त्म फरमा, और या अल्लाह, जिनकी शादियां हो चुकी हैं उनको आपस में मोहब्बत और प्यार दे दे, उनके घरों को हंसता बसता रख, उनकी नस्लों को शादो आबाद रख, उनको नेमतें, दौलत, रिस्क और इज़्ज़त वाली अता फरमा, और बेटों वाली अता फरमा। और मौला, अगर तूने बेटियाँ दी हैं उनकी कदरदानी की तौफीक अता फरमा। या अल्लाह, हमें बिन मांगे अता फरमा, बिन मांगे अता फरमा, बिन मांगे अता फरमा। व सल्लल्लाहु अला नबी अल करीम व अला आलिहि व सहबिहि व अहले बैतिहि व इत्रतिहि अजमईन। आमीन बिरहमतिका या अरहमर राहिम। इधर आगे तशरीफ लाएं, जो हजरात बताने वाले हैं इधर आगे तशरीफ लाएं। जी बताइए। जी, और कौन बताए? अस्सलाम वालेकुम। बताएं जी। अस्सलाम वालेकुम।
حضرت جی سے ملاقات تھی میری والدہ کی اور میری، تو میری والدہ نے کہا تھا ہمارے گھر میں مہمان آنے والا ہے تو آپ دعا فرمائیں، حضرت جی نے فرمایا تھا کہ انشاءاللہ تعالی آپ کے گھر میں خوشیاں ہی آئیں گی، تو پیر والے دن میری بھابھی کو نا داخل کر لیا ہاسپٹل میں، تو انہوں نے فرمایا کہ ان کے نا جون سا دل بچہ ہے نا اس کے دل کی نا دھڑکن تیز ہے بہت زیادہ، تو یہ اچھی بات نہیں ہے، میری والدہ میرے پاس آ کے رونے لگی، تو میں نے سال لگا کے میں نے کہا حضرت جی نے دعا کی ہے نا تو آپ ذکر کرتے رہیں، 3-4 گھنٹوں بعد انہوں نے سٹی اسکین کیا تو کہہ رہے ٹھیک ہے، تو ماشاءاللہ ان کی دعاؤں سے بیٹا ہوا ہے تو بہت اچھا بچہ ہے وہ، مہربانی آپ کوئی نام بھی بتا دیں گے. ہاں جی اور بتائیں، اور کون بتائے گا؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محترم مکین صاحب، میں نے آپ کا ایک درس سنا تھا جس میں آپ نے فرمایا تھا کہ اگر آپ کی کوئی حاجت ہو تو 2 رکعت نفل ادا کریں اور اس کے بعد 3 دفعہ سورہ یاسین شریف پڑھ کے دعا کریں. میں نے یہ عمل کیا اور میں نے دعا یہ کی کہ مجھے نبی کریم کی زیارت ہو اور مجھے زیارت ہوئی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حضرت صاحب کا ایک عمل تھا، یا باعث ہو یا نور ہو، یا باعث ہو یا نور ہو، 11 دفعہ میں نے پڑھنا شروع کیا. اس سے پہلے میں ٹوپی نہیں رکھتا تھا، تو میں نے نیت یہ کی تھی کہ اللہ میرے سر پہ جو ہے وہ تسبیح خانے کی نسبت سے ٹوپی میرے سر پہ آ جائے، تو الحمدللہ جو ہے وہ اب ٹوپی کے بغیر میں باہر نہیں نکلتا. جزاک اللہ. السلام علیکم، میرا نام امتیاز علی ہے. جی السلام علیکم، امتیاز علی نام ہے میرا. تو میں نے 7 دم جو ہے دم پہ آتا رہا، تو دم جو 7 مکمل ہوئے ہیں نا میرے، تو میری نیت تھی اللہ تعالیٰ جو ہے نا اولاد نرینہ کے لیے، تو 7 دم کے بعد اللہ تعالیٰ نے کرم کر دی. اللہ پاک آپ کی حاضری قبول فرمائے، اللہ جزائے خیر دے. اور کوئی ہیں آخری ایک بتانے والے؟ ٹھیک ہے، بیعت کی ترتیب. اب انشاءاللہ بیعت کا عمل ہوگا. جو حضرات پہلے سے بیعت ہیں وہ بھی اس عمل میں شریک ہو سکتے ہیں. جن حضرات کو چادر مل جائے وہ اس کو پکڑ لیں، اور جن کے پاس چادر نہ آئے وہ اپنے ساتھ اگلے ساتھی کے کندھے پر ہاتھ رکھ لیں. اور جو مائیں بہنیں بھی اس بیعت کے عمل میں شریک ہونا چاہتی ہیں وہ بھی اس عمل میں حضرت کے ساتھ کلمات پڑھتی جائیں، انشاءاللہ بیعت میں شرکت ہو جائے گی. جو عرض کرتا جاؤں دل ہی دل میں دہراتے جائیں، جو پہلے بیعت ہو چکے ہیں وہ تجدید بیعت کر سکتے ہیں. جو عرض کرتا جاؤں دل ہی دل میں دہراتے جائیں، اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، واشہد ان محمدن عبدہ ورسولہ، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ. اے اللہ میں نے توبہ کی شرک سے، بدعت سے، صغیرہ کبیرہ گناہوں سے، تیری نافرمانی سے، عہد کیا تیرا حکم اور تیرے حبیب کے طریقوں کے مطابق زندگی گزاروں گا. اے اللہ میری بیعت کو قبول فرما. عہد کو بیعت لی میں نے حضرت خواجہ سید محمد عبداللہ حجویری رحمت اللہ علیہ کے سلسلے پہ. اے اللہ میری بیعت کو قبول فرما. دعا مانگ. آمین برحمت. بیعت دراصل توبہ ہے. اے اللہ جو پچھلی زندگی گزری تو اس پہ تو ندامت اور استغفار ہے، اور آئندہ زندگی تیرے حبیب کے طریقوں کے مطابق گزاروں گا. 3 تسبیحات کا اہتمام، درود پاک، 3 کلمہ اور استغفار، قرآن پاک کی تلاوت،
اور نماز با جماعت کا، حلال حرام، جائز ناجائز پہ بہت توجہ اور نظر ہو، اور سب سے زیادہ نفع اس کو ہوتا ہے جو رابطے میں رہتا ہے، اور یہ درس ایک بہترین رابطہ ہے کہ میں بھی یاد دہانی کا محتاج ہوں، آپ بھی یاد دہانی کے محتاج ہیں. اللہ مبارک کرے، قبول. وعبقری حساب.